Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. It's a great honor for us to have Javed Ahmad Ghamidi Sahab with us, as well as Dr. Shahzad Salim, who's a research fellow at Al-Mawrid Institute of Islamic Sciences. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. We're going to begin this interactive session with some of the questions that we've received already. I'm going to read out these questions in Urdu and request Ghamidi Sahab to present his answers. پہلا سوال جو ہے جی یہ مورٹگیج کے بارے میں ہے ان فیکٹ اس سوال کے دو حصے ہیں اس کا پہلا حصہ یہ ہے کہ کیا اس کیپٹلسٹ اکانومی جو جیسے امریکہ میں موجود ہے اس میں مورٹگیج جائز ہے اور دوسرا سوال جو اس سے ملا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ ایک شخص جو بینک میں نوکری کرتا ہے جو بینک میں جاب کرتا ہے تو کیا اس کی انکم اور اس کے جو ایسٹس ہیں وہ حلال ہیں الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد الامین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات میں سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ اس طالب علم کی معروضات سننے کے لیے تشریف لائے میں جب سے کینیڈا میں آیا اور بعد میں یو ایس اے میں حاضر ہوا ہوں مارٹگیج اور نیل پالش میرا پیچھا نہیں چھوڑ دیا یہ آپ پہلا سوال ہوتا ہے یا درمیان میں ہوتا ہے یا آخر میں ہوتا ہے اور اگر نہیں ہوتا تو میرا حال یہ ہو گیا ہے کہ میں انتظار کرتا ہوں کہ یہ کب آئے گا اس میں چند چیزیں آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں ایک تو یہ بات بہت اچھی طرح سے سمجھ لیجئے کہ سود کا تعلق کنزیومیبل چیزوں سے ہے یہ قابل استعمال چیزوں میں نہیں ہے میں آپ سے ایک میز ایک کرسی کرائے پر لیتا ہوں ایک گھر کرائے پر لیتا ہوں یہ بالکل جائز ہے جب کوئی ایسی چیز ادھار لیتا ہوں جو اپنے وجود کو فنا کر دے گی جس کو استعمال نہیں کیا جا سکتا وہ کنزیوم ہو جائے گی صرف ہو جائے گی اس پر اللہ تعالیٰ نے زائد لینے سے منع فرمایا ہے اور اسے ظلم قرار دیا مارٹگیج میں جب آپ گھر لیتے ہیں یا آپ کوئی گاڑی لیتے ہیں یا کوئی آپ مشینری لیتے ہیں تو اس میں روپیہ شے میں بدل جاتا ہے یعنی ایک چیز وجود میں آ جاتی ہے کہ وہ گھر کی صورت میں ہے یا گاڑی کی صورت میں اس لیے اس میں کوئی سود نہیں ہوتا یہ بات بہت اچھی طرح سے سمجھ لینی چاہیے یعنی کسی یوزیبل کسی قابل استعمال چیز میں جب روپیہ بدل جائے گا تو پھر اس میں سود کا کوئی سوال نہیں ہے جو کچھ آپ زائد دیتے ہیں وہ اس کا کرایہ محسوب ہو جائے گا کیونکہ آپ نے اس چیز کو استعمال کیا ہے تو اس لیے اس میں کوئی چیز ناجائز یا حرام نہیں ہے دوسرا حصہ جی بینک جاب کے بارے میں جی میں وہی عرض کرنے والا تھا دوسرے حصے کا جہاں تک تعلق ہے تو موجودہ بینکاری نظام جس کو آپ کمرشل بینکنگ کہتے ہیں اس میں جو چیز قابل اعتراض رہ گئی ہے بڑی اصلاحات ہو گئی یعنی مہاجنی سود سے یوجری سے لے کر انٹرسٹ تک دنیا نے بڑا سفر طے کیا ہے اور بینکاری نظام بھی پچھلے 250 سال میں بے شمار تبدیلیوں سے گزرا ہے تو اب اس وقت جو بینکاری کا نظام ہے اس میں ابھی بھی جو چیز مذہبی یا اخلاقی نقطہ نگاہ سے قابل اعتراض ہے وہ یہ ہے کہ بینک جو فائنانسنگ کرتے ہیں کاروباروں میں جب کاروبار بند ہو جاتا ہے یا کاروبار میں سری نقصان ہو جاتا ہے وہ اس کے بعد بھی اس پر نفع کا مطالبہ کرتے ہیں اگر وہ اس کے بعد یہ طے کر لیں کہ اب صرف پرنسپل یا اصل زر کا مطالبہ کیا جائے گا تو پھر کوئی اعتراض اس پر بھی باقی نہیں رہتا لیکن یہ اصلاح ابھی ہونا باقی ہے میرا اپنا احساس یہ ہے کہ جلد یا بدیر یہ اصلاح بھی ہو جائے گی تو جب اصلاحات کا ایک عمل ہوتا ہے تو ادارے موجود ہوتے ہیں میرے نزدیک اس وقت بینکاری نظام کی بالکل وہی نوعیت ہے جو قدیم معیشت میں غلامی کی تھی سلیوری کی تھی اس میں خرابی ہے اس کو درست ہونا ہے اس کی اصلاح کے لیے ہمیں بھی کردار ادا کرنا ہے اور یہ جو بات میں نے آپ سے عرض کی اس کو علم کے ساتھ استدلال کے ساتھ سمجھانا ہے اس وقت تک کے لیے بینک کی ملازمت میں کوئی حرج کی بات نہیں لیکن سود لینا کسی حال میں نہیں چاہیے اس لیے کہ اللہ نے اس کو حرام قرار دے دیا
जी अगला सवाल है, इसके भी दो हिस्से हैं। पहला हिस्सा ये है कि क्या गवर्नमेंट की जो बचत स्कीमें हैं, कौमी बचत स्कीमें हैं, इन पर हमें इन्वेस्ट करना ठीक है? और इसका दूसरा हिस्सा ये है कि इंश्योरेंस से मुतल्लिक आपका क्या ख्याल है? दूसरे हिस्से पर पहले तबसरा किए देता हूँ। इंश्योरेंस अपनी ज़ात में इंसानियत की खिदमत का एक बहुत अच्छा निज़ाम है, इसमें कोई ख़राबी नहीं है, सवाए इसके कि जो कंपनियाँ इंश्योरेंस का काम करती हैं, बिलखसूस तजारती इंश्योरेंस का, वो जो कुछ उनके पास जमा होता है उसको फिर आगे बाज़ूकात सूदी कारोबार में लगा देती हैं। तो ये एक कबाहत इसके अंदर है, वरना ख़ुद इंश्योरेंस एक बड़ा मुफीद इदारा है और इसने कदीम कबायली तमद्दुन की जगह ले ली है, इसलिए इसमें भी कोई हर्ज की बात नहीं है। ये एक ख़राबी है, वक्त के साथ दूर हो जाएगी। इस्लाम का मिजाज ये है कि वो जो चीज़ें सराहतन गलत होती हैं उनसे रोकता है और बाकी चीज़ों के बारे में वक्त का इंतज़ार करता है, जिस तरह उसने ग़ुलामी के बारे में किया। एक सवाल है जी कि हमने घर किराए पे दिया हुआ है और किराया हर महीने मौसूल होता है, तो किराए पर कितनी ज़कात आयद होती है? मेरे नज़दीक मकान का किराया हो या दुकान का किराया हो या किसी बड़े प्लाजा का किराया हो, उस पर किराए का 10% ज़कात आयद हो जाएगी। ये वही उश्र है जिसको आप आमतौर पर सुनते हैं, अरबी में उश्र का मतलब है 10%। ये गलत फहमी फैल गई है और वो ये कि ज़कात सिर्फ 2.5% होती है, ऐसा नहीं है। ज़कात माल में, बचत में 2.5% होती है, पैदावार की सारी किस्मों में जो अब जदीद दौर में बहुत मतनब्बे हो गई हैं, यानी सनती पैदावार एक बिल्कुल नई चीज़ है, इसी तरह किरायों की सूरत में जो प्रोडक्शन होती है रुपए की, वो भी एक बिल्कुल नई चीज़ है। सैलरीज, तनख्वाहें, इसमें भी हम अपना आप इन्वेस्ट करते हैं और हमारी मेहनत प्रोड्यूस करना शुरू कर देती है। फीसें, एक स्कूल कायम कर लिया जाता है, एक डॉक्टर फीस लेता है, कमीशन, तो इस तरह की बेशुमार नई सूरतें प्रोडक्शन की वजूद में आ गई हैं। इनके बारे में मैंने बहुत अरसे से लोगों को ये कहा है कि इन पर वही ज़कात आयद होगी जो ज़रई पैदावार के लिए मुकर्रर की गई है, और वो 5%, 10% और 20% होती है। यानी जब कोई पैदावार या प्रोडक्शन सरमाए और मेहनत दोनों से हो रही हो तो 5%, एक से हो रही हो तो 10%, और अगर दोनों के बगैर होने लग जाए तो 20%, जिसको खुमस कहते हैं। खुमस का मतलब अरबी में 20%, उश्र 10%, निस्फ उश्र 5%। जी, सवाल एक ये है जी कि हम अपने ईमान को कैसे मजबूत कर सकते हैं। वो ये लिखते हैं कि बाज़ दफ़ा सही बात में और गलत बात में इंसान को मालूम होता है कि सही बात और गलत बात क्या है, लेकिन अंदर से जो सही बात करने की कुव्वत पैदा नहीं होती, तो हम कैसे अपने ईमान को मजबूत कर सकते हैं कि सही वक्त पे सही फैसला करें? इंसान को अल्लाह ताला ने बनाया ही इस तरह है कि वो मुसलसल अपनी तरबियत करता रहता है। अगर किसी मरहले पर भी वो अपनी तरबियत छोड़ दे तो वो नीचे गिरना शुरू हो जाता है। इंसान का मामला जानवरों का नहीं है, जो एक जबिल्लत पर पैदा होते हैं और अपने इंस्टिंक्ट, अपनी जबिल्लत के मुताबिक ज़िंदगी बसर करके रुख्सत हो जाते हैं। इंसान का बच्चा जैसे ही शऊर की उम्र को पहुंचने लगता है तो वो तरबियत का मोहताज होता है। वालदैन उसको सिखाते हैं, असातिज़ा उसको सिखाते हैं, माशरा उसको सिखाता है, सोसाइटी के अहले इल्म उसको सिखाते हैं, और मौजूदा ज़माने में तो पूरी की पूरी तहजीब और तमद्दुन उसे सिखा रहे होते हैं। तो ये जो सिखाने का, तरबियत करने का अमल है, ये इंसान को अपने साथ भी करना पड़ता है। हम जब ईमान ले आते हैं तो कुरान मजीद से मालूम होता है कि ईमान लाने के बाद ये एक ही कैफियत पर बाकी नहीं रहता। यानी एक तो इसका कानूनी पहलू है, आदमी ने ईमान कबूल किया, मुसलमान हो गया, लेकिन ईमान की कैफियत यकसा नहीं रहती। इसमें हालात के साथ तब्दीली होती रहती है, कभी कोई उलझन पैदा हो गई, कोई इस्तराब पैदा हो गया, कभी जहन में कोई ऐसी बात आ गई, कोई मुश्किल आई, उसमें आदमी के कदम डगमगा गए, तो इसमें मुख्तलिफ कैफियात आती रहती हैं। चुनांचे ये ज़रूरी है कि कुरान मजीद की रोशनी में चंद चीज़ों का एहतमाम रखा जाए। मैं वो चंद चीज़ें अर्ज़ कर देता हूँ। ये ख्याल ना कीजिए कि आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे तो चंद दिन में सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन इस नुस्खे को हिम्मत और हौसला करके इस्तेमाल करते रहना चाहिए।
ایک چیز تو یہ ہے کہ ہمارے پاس خدا کی کتاب ہے، خدا کی کتاب کچھ اس طریقے سے نازل کی گئی ہے کہ وہ عام کتابوں کی طرح توحید پر اور آخرت پر چند ابواب کا مجموعہ نہیں ہے، وہ بنیادی طور پر انذار کی کتاب ہے، خبردار کرتی ہے، اور چونکہ وہ اس نوعیت کی کتاب ہے تو آپ اپنی تربیت کے لیے اس کا کچھ حصہ، چند سطریں ہی صحیح، چند پیراگراف ہی صحیح، کوئی ایک آدھ سورہ ہی صحیح، یہ ہفتے میں ایک مرتبہ کم سے کم ضرور پڑھتے رہیے۔ کچھ وقت نکالنا چاہیے، گھنٹہ دو گھنٹے ہفتے میں، جس میں آپ اللہ کی کتاب کے ساتھ اپنا ربط قائم رکھیں۔ اس سے بہت سے سوالوں کا جواب ملے گا، کچھ سوالات پیدا ہوں گے جو ذہن کو ایمان کی طرف لے جانے کا ذریعہ بنیں گے۔ آپ کو اس کتاب میں خدا بولتا ہوا نظر آئے گا، اس کے ساتھ ایک مکالمے کی کیفیت پیدا ہوگی، یہ ایمان میں ازدیاد اور اضافے کا باعث بنے گی۔ کم سے کم یہ طے کر لیجئے کہ دن میں کوئی ایک نماز لازماً مسجد میں پڑھنی ہے، ویسے تو سب نمازیں ہی مسجد میں پڑھنی چاہیے، لیکن کوئی ایک نماز لازماً مسجد میں پڑھنی ہے۔ مسجد کی اپنی ایک روحانیت ہوتی ہے، وہ آپ کو متوجہ کرتی ہے، اور خدا کے ساتھ انسان کا تعلق اس کے نتیجے میں بہتر ہوتا ہے۔ 15 دن مہینے میں ایک بار یہ کوشش کیجئے کہ کچھ اچھے لوگوں کے پاس آپ بیٹھ سکیں، جن کے علم اور عمل پر اعتماد کیا جا سکے، اور ہر رات کو سوتے وقت ایک مرتبہ ضرور اپنے آپ کو چند سوالات پوچھ کر بستر پر جائیے کہ آج تم نے کیا کیا۔ یہ خود احتسابی اپنی تربیت کے لیے بڑی ضروری ہے۔ صبح سے لے کے شام تک کیا اعمال کیے، کوئی خیر تم سے وجود میں آیا یا برائی ہی کے پیچھے پڑے رہے، کسی کے ساتھ زیادتی کی، کسی کے ساتھ حق تلفی کی، کسی کی جان مال آبرو کے درپے ہو کر رہے، کسی کو کم تول کر دیا، کسی سے دھوکہ کیا، کسی سے فریب کیا، یہ سوال ضرور اپنے آپ سے پوچھ کے سونا چاہیے۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سوال پوچھتے ہی لوگ ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن سوال پوچھنے کا عمل اگر جاری رہے گا تو آہستہ آہستہ نفس انسانی اپنے آپ کو بہتر کرنا شروع کر دے گا۔ تو میں اس کو، یہ جو میں نے چند باتیں کہی ہیں، ان کو قرآن کا سلوک کہتا ہوں۔ اگر آپ اس پر چلیں گے اور اس راستے پر، تو امید ہے کہ بتدریج بہتری بھی ہوگی، اور جو نشیب فراز آتے ہیں ان میں بھی کسی ایک جگہ ٹھہراؤ آ جائے گا۔ جی، ایک سوال ہے کہ تعویذ، گنڈے وغیرہ، ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اس لیے کہ بعض اسپریچول لیڈرز ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ فلاں موقع پہ اگر آپ فلاں تعویذ ایسے اور ایسے لیں گے تو فلاں فلاں معاملات ہو جائیں گے۔ اس میں ایک تو اصول کی بات ہے اور پھر ایک عملی مشورہ ہے۔ اصول کی بات تو وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ کے ایک سوال کے جواب میں فرمائی تھی۔ انہوں نے پوچھا کہ یہ یہود کے ہاں اس طرح کے کچھ دم، کچھ اس طرح کے تعویذ گنڈے ہوتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ یہ بھی ایک علوم میں سے علم ہے، یہ دیکھ لو کہ اس میں کوئی شرک کی بات نہیں ہونی چاہیے۔ تو گویا اس اصول کو آپ نے بیان فرما دیا کہ ہم مسلمانوں کو ہر چیز کے بارے میں دو باتیں ضرور دیکھنی ہیں، ایک یہ کہ اس میں کوئی شرک کی چیز نہ ہو، کیونکہ اسلام کی بنیادی توحید کے تصور پر ہے، ایک ہی خدا ہے، ایک ہی خالق ہے، ایک ہی معبود ہے، وہی شفا دیتا ہے، وہی رحمت فرماتا ہے، اسی سے مانگنا ہے، اسی سے مدد چاہنی ہے، تو شرک کی کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے۔ دوسرے یہ کہ کوئی غیر اخلاقی چیز نہیں ہونی چاہیے، یعنی جس کے اوپر مورلی آپ اعتراض کریں۔ اخلاق کیا چیز ہے، اس کا شعور ہر انسان کو خدا نے دیا ہوا ہے، تو اس کی روشنی میں دیکھ لینا چاہیے۔ یہ دو چیزیں دیکھ لیں، یہ اصول کی بات ہے۔ اس کے بعد آپ کسی دوا سے فائدہ اٹھائیں، آپ کسی اور فن سے، علم سے فائدہ اٹھائیں، مذہب کو اس پر اعتراض نہیں ہے۔ عملی مشورہ یہ ہے کہ اس وقت اس طرح کے کام کرنے والے زیادہ تر لوگ بالکل عطائی اور کویکس ہیں، وہ کوئی علم فن عام طور پر نہیں جانتے ہوتے، لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، فریب دیتے ہیں، اور معلوم نہیں کن کن غلط راستوں پر لے جاتے ہیں۔ تو اس لیے اس میں بہت محتاط رہیے، اور زیادہ اچھا یہ ہے کہ سائنسی طریقہ اختیار کیجئے، یعنی یہ کہ اگر کوئی مسئلہ درپیش ہے تو جو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے تدبیریں علم عقل کی روشنی میں واضح کر دی ہیں، وہ تدبیریں اختیار کی جائیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے۔ مذہب آپ کو صرف یہی بات کہتا ہے، یعنی جس قانون پر اللہ نے دنیا کو بنایا ہے اس میں علم سے استفادہ کریں، لیکن اس کے بعد اگر ایک تسمہ بھی ٹوٹ گیا ہے اور لینے جا رہے ہیں، تو سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کے الفاظ میں اس کے لیے خدا سے دعا ضرور کریں۔ اس لیے کہ دعا وہ چیز ہے کہ جو ہر چیز کو تبدیل کر دیتی ہے۔
جی اگلا سوال ہے اس کے دو حصے ہیں پہلا حصہ یہ ہے کہ اس وقت امت مسلمہ انحطاط کا شکار ہے تو اس میں ہم کیسے اس امت کی خدمت کر سکتے ہیں اس امت میں یہ انحطاط کیسے ختم ہو سکتا ہے اور اس کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ ہمارے جو نوجوان ہیں بچے ہیں یا جو اگلی نیکسٹ جنریشن ہے وہ کچھ کانفلکٹس میں گرفتار ہیں تو ان کو اس سے ہم کیسے نکال سکتے ہیں تاکہ وہ کامن گراؤنڈز پہ آ سکیں امت مسلمہ کا زوال کوئی حادثہ نہیں ہے یہ اللہ تعالیٰ کے قانون کے بالکل مطابق ہوا ہے اللہ تعالیٰ کی کسی کے ساتھ کوئی رشتہ داری نہیں اس کا قانون بالکل بیلاغ ہے جب کوئی قوم اس قانون کے مطابق اپنے آپ کو زوال آشنا کر لیتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا اطلاق اس کے اوپر کر دیتے ہیں وہ قانون یہ ہے کہ قوموں کا عروج یہ تو خدا کے انتخاب سے ہوتا ہے لیکن ان کا زوال اس وقت ہوتا ہے جب وہ علم اور اخلاق کے لحاظ سے پستی میں گر جاتی ہے مسلمانوں کا حال بھی بالکل یہی ہوا ہے اگر آپ غور کریں تو ہمارے پاس ایک علم خدا کی کتاب کا علم تھا اس سے ہم آشنا نہیں رہے مسلمانوں کا آپ دنیا بھر میں جائزہ لیں عربوں کا بھی جائزہ لے کے دیکھ لیں بہت کم قرآن مجید سے تعلق باقی رہ گیا ہے قرآن مجید جس علم کو لے کر آیا تھا وہ بہت بڑی نعمت ہے خدا کی کہ اللہ کا براہ راست فرمان ہمارے پاس موجود ہے براہ راست علم موجود ہے لیکن ہم نے اس کا حق ادا نہیں کیا تو اس طرح دین کے علم کے معاملے میں بھی پستی میں چلے گئے دوسرے طبعی علوم ہیں جن کو آپ سائنسی علوم کہتے ہیں جن کے ذریعے سے نئے نئے انکشافات ہوتے ہیں مادے اور نفس کے قوانین دریافت ہوتے ہیں نئی ایجادات ہوتی ہیں اور قومیں ان کی وجہ سے طاقت حاصل کرتی ہیں یہ علوم بھی ہمارے ہاں بالکل اجنبی ہو کر رہ گئے اور ہمارے ذہین لوگوں نے زیادہ اشتغال فلسفے اور تصوف سے پیدا کر لیا تو طبعی علوم میں بھی مسلمان بہت پیچھے رہ گئے اس لحاظ سے علم کا معاملہ ٹھیک اس جگہ پر آ گیا کہ جس کے بعد کوئی قوم نیچے گرنا شروع ہو جاتی ہے یہی صورتحال اخلاق کے معاملے میں ہوئی اخلاقی لحاظ سے ہم اپنا جائزہ لے کے خود دیکھ سکتے ہیں یعنی یہ حقیقت ہے کہ ہم مسلمانوں کے ہاں جھوٹ بھی ہے بددیانتی بھی ہے دھوکہ بھی ہے فریب بھی ہے کم تولنا بھی ہے دوا میں ملاوٹ کرنا بھی ہے کون سی چیز ہے جو نہیں ہے اور ایسا نہیں ہے کہ چند لوگ ہیں اللہ تعالیٰ چند لوگوں کی بنیاد پر یہ فیصلہ نہیں کرتا یعنی اکثریت کا حال بہت خراب ہو گیا تو اس وجہ سے علم اور اخلاق کے لحاظ سے جب کوئی قوم پستی میں گر جاتی ہے تو اللہ پھر اسے پستی کے حوالے کر دیتے ہیں ہمارے ساتھ بھی یہی ہوا ہے اس سے نکلنے کا اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے کہ علم اور اخلاق کے لحاظ سے اپنے آپ کو برتری کی طرف لے جانے کی کوشش کی جائے نعرے لگانے سے جنگ کرنے سے تلواریں لہرانے سے احتجاج کرنے سے ہنگامہ کرنے سے کچھ نہیں ہوگا یہ دیوار سے سر ٹکرانا ہے اس کے سوا اس کا کوئی حاصل نہیں پچھلے 200 سال میں مسلمان اور مسلمانوں کے لیڈر یہ طریقہ اختیار کر کے دیکھ چکے ہیں شکست کی ایک پوری داستان لکھی جا چکی ہے اور ابھی معلوم نہیں کتنی لکھی جائے گی ہماری حالت اگر تبدیل ہو سکتی ہے تو صرف علم اور اخلاق کے لحاظ سے برتری حاصل کرنے کے بعد ہو سکتی ہے اور اسی کی کوشش کرنی چاہیے اور علم کے معاملے میں خاص طور پر اپنے ذہن کو کھولنا چاہیے علمی رویہ اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے سوال اور تجسس کے ساتھ اپنے مذہب کو بھی سمجھنا چاہیے اور دنیا کو بھی سمجھنا چاہیے اس معاملے میں ہم بالکل جمود میں مبتلا ہیں ہمارے ہاں ایک لمبے عرصے سے بادشاہوں نے سیاسی لحاظ سے ہمیں محکوم بنائے رکھا مذہبی رہنماؤں نے مقلد بنائے رکھا اصلاح اخلاق کرنے والوں نے مرید بنائے رکھا اور نتیجہ اس کا یہ ہے کہ وہی جو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ مسلمانوں کی تاریخ یہ ہے کہ کشتہ سلطانی و ملائی و پیری اس سے نکلنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ اپنے اندر تجسس جستجو سوال سمجھنا یہ چیز بڑی اہمیت اختیار کرے اور ہم اپنے مذہب کا بھی علم حاصل کریں اس میں ایجوکیٹ ہوں ابھی صورتحال یہ ہے کہ ہم اس کو بھی جذباتی طور پر دیکھتے ہیں اور جذباتی نعروئی کو عام طور پر تحسین کی نگاہ سے بھی دیکھتے ہیں اس کو بھی اپنے لیے علم کا موضوع بنانا چاہیے تاکہ وہ پیغام جو ہمارے پاس ہے وہ ہم دنیا کو دے سکیں اور دنیا کو دیکھنے کا رویہ بھی تبدیل کرنا چاہیے یہ انسانیت کا سفر ہے اس کو مشرق اور مغرب میں مسیحی اور مسلم میں نہیں بانٹنا چاہیے ہمارے پاس بھی ایک پیغام ہے وہ خدا کا آخری پیغام ہے وہ ہمیں دنیا کو پہنچانا ہے اور دنیا کے پاس بھی ہمیں دینے کے لیے بہت کچھ ہے وہ ہمیں لینا بھی ہے اور اس پر شکریہ بھی ادا کرنا ہے اس لیے کہ ہمارے پیغمبر نے ہم کو یہ تعلیم دی ہے کہ من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ
جو انسانوں کا شکر گزار نہیں ہوتا وہ خدا کا شکر گزار بھی نہیں ہوتا. جی اگلا سوال یہ ہے کہ قرآن مجید کا یہ اصول ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی نفس پہ اس سے کوئی ایسا بوجھ نہیں ڈالتے جو اس سے برداشت سے باہر ہو, تو یہ لکھتے ہیں کہ پھر ایسی کیا وجہ ہے کہ بعض لوگوں کی اتنی سخت آزمائش ہوتی ہے کہ وہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ خودکشی کریں؟ یہ آیت جو آپ نے نقل کی ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہ, اس کا یہ مطلب نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا جو دین دیا ہے یا اپنی شریعت دی ہے اس میں احکام دیے ہیں, لوگوں کو ان کا پابند کیا ہے, تو یہ فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین میں کوئی ایسا حکم نہیں دیا جو انسان کی طاقت سے آگے, یہ مطلب ہے اس کا. باقی دنیا تو امتحان کے لیے بنی ہے, اس میں مصیبتیں بھی آئیں گی, تکلیفیں بھی آئیں گی, یہ سب چیزیں ہوں گی, اور بعض اوقات آدمی کے اپنے اعمال کی سزا بھی ہوتی ہے جو اس کو اس دنیا میں مل جاتی ہے. ان میں اللہ تعالیٰ سے رحم کی کرم کی دعا بھی کرنی چاہیے, اور یہ جائزہ بھی لے کے دیکھنا چاہیے کہ ہماری کیا خطائیں ہیں. وہ بعض اوقات خدا کے قانون کی صریح خلاف ورزی ہوتی ہے, یعنی جو قانون اللہ تعالیٰ کا اس دنیا میں کام کر رہا ہے. مثال کے طور پر حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی کی جائے گی تو اس کے نتیجے میں کوئی نہ کوئی حادثہ ہوگا. یہ خدا کا قانون ہے, طبعی قانون ہے جو چل رہا ہے اس کائنات میں, تو اس کو ضرور دیکھنا چاہیے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہ کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین اپنی شریعت کے احکام دیتے ہوئے لوگوں کی طاقت کا لحاظ رکھا ہے, کوئی ایسا حکم نہیں دیا جو ان کی طاقت سے بڑھ کر. جی اگلا سوال نماز سے متعلق ہے. یہ پوچھتے ہیں کہ نماز میں ہم سنت پڑھتے ہیں, نفل پڑھتے ہیں, واجب ہیں, فرائض ہیں, تو اس میں کون سے ایسے ہیں جس کے لیے ہم پابند ہیں, اور ان کے بارے میں کیا ہمیں رویہ اختیار کرنا چاہیے؟ تمام عبادات کی دو قسمیں, تمام عبادات کی, یعنی خواہ وہ حج ہو, خواہ وہ عمرہ ہو, خواہ وہ نماز ہو, خواہ روزہ ہو, خواہ قربانی ہو, تمام عبادات کی دو قسمیں ہیں. وہ فرض ہوتی ہیں, اس کو بعض اہل علم واجب بھی کہہ لیتے ہیں. حنفیوں کی اصطلاح ذرا مختلف ہے, وہ آپ پوچھیں گے تو میں اس کی وضاحت کر دوں گا. تو فرض اور واجب ہوتی ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم وہ عبادت کریں گے اللہ تعالیٰ اجر دے گا, اللہ تعالیٰ اسے پسند فرمائے گا, اللہ کا کرم ہوگا. جیسے ہم فرض نماز دو رکعت, فجر کی چار رکعت, ظہر کی, اسی طرح آپ ان سے واقف ہیں. تو یہ فرض ہے, اس کو اگر ہم ادا کریں گے, اس فرض کو پورا کریں گے تو اللہ اس کا اجر دے گا, نہیں کریں گے تو اس پر پوچھے گا, جواب دے ہوں گے. دوسری قسم نفل ہے. نفل کا مطلب, نفل یا تطوع دونوں لفظ استعمال ہوتے ہیں. نفل کا مطلب یہ ہے کہ آپ وہ عبادت کریں گے, اللہ اجر دے گا, خوش ہوگا, وہ یا آپ اپنی طرف سے اللہ کی بارگاہ میں ایک تحفہ پیش کر رہے ہیں. لیکن اگر نہیں کریں گے تو اللہ پوچھے گا نہیں, یعنی اس پر مواخذہ نہیں ہوگا, مسئول نہیں ہوگا. تو بس عبادت کی یہ دو ہی قسمیں ہیں, یعنی یا وہ فرض ہوتی ہے یا نفل ہوتی ہے. یہ جو نفل عبادت ہے جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں عرض کیا, تو انسان اپنی خوشی سے کرتا ہے. یعنی اس نے روزے رکھے رمضان کے, وہ فرض تھے, اس کو خیال ہوا کہ مجھے کبھی کبھی رمضان کے علاوہ بھی روزہ رکھنا چاہیے, تو یہ روزہ وہ جو رکھے گا یہ نفل روزہ ہوگا. قرآن نے اس کو بیان کیا ہے, من تطوع خیرن فإن اللہ شاکر علیم. جب بھی کوئی نیکی کا کام نفل کے طور پر کیا جاتا ہے تو اللہ اسے قبول فرماتا ہے, اور وہ بندوں کے حالات سے پوری طرح باخبر ہوتا ہے. تو آپ جب کوئی نفل عبادت کرتے ہیں تو اللہ اس سے خوش ہوتے ہیں. ظاہر ہے کہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے نفل عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کی, یعنی آپ نے صرف فرض عبادت ہی نہیں کی بلکہ نفل عبادت بھی کی. پہلی چیز تو یہ ہے کہ عام مسلمانوں پر پانچ نمازیں فرض ہیں, آپ پر چھ نمازیں فرض تھیں. تہجد کی نماز بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض تھی, آپ کو لازماً پڑھنا ہوتی تھی, لیکن اس کے سوا بھی آپ نفل پڑھتے تھے. اسی اصول پر کہ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے میں زیادہ عبادت کروں, تو جو نفل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام طور پر پڑھے یعنی کم کبھی چھوڑے, ان کو سنت موقع کہنے لگ گئے لوگ. حضور نے یہ بات نہیں کہی تھی, وہ نفل عبادت تھی. یعنی جب لوگوں نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نفل عام طور پر پڑھے ہیں, تو ان کو کیٹیگرائز کرنے کے لیے سنت موقع کا نام دے دیا. اور جو نفل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھار پڑھے یا کبھی کسی کو پڑھنے کے لیے کہہ دیا, ان کو سنت غیر موقعہ کہا جانے لگا. یہ سب نفل ہی ہے. تو عبادت کی دو ہی قسمیں ہیں, وہ فرض ہوتی ہے یا نفل ہوتی ہے.
فرض ادا نہیں ہوں گے تو خدا پوچھے گا، اور نفل نہیں ادا ہوں گے تو پوچھے گا نہیں، لیکن آپ نفل پڑھیں گے تو اس سے اللہ کا تقرب حاصل ہوگا، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوگی، اللہ سے آپ نزدیک ہوں گے اور اللہ کا زیادہ کرم زیادہ انعام دے گا۔ ایک سوال ہے جی، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پرانی ڈبیٹ ہے حلال اور ذبیحہ گوشت کے بارے میں، بہت سارے اسکالرز یہ کہتے ہیں، انہوں نے نام بھی لیا ایک اسکالر کا، کہ اگر ہم مرغی یعنی چکن یا بیف یو ایس میں کھاتے ہیں تو وہ جائز ہوگا، ذبیحہ کے بارے میں سوال کیا، چنانچہ اگر وہ نان حلال بھی ہے اگر آپ بسم اللہ پڑھ لیں کھانے سے پہلے تو وہ جائز ہو جائے، تو اس میں آپ کا وہ اوپینین چاہتے ہیں؟ قرآن مجید بھی اس پہ بالکل واضح ہے، اور یہ پیغمبروں کی قدیم ترین سنت ہے کہ جب آپ عمدن کسی جانور کی جان لیتے ہیں، ایک تو وہ جانور ہے کہ جن کا معاملہ جیسے مچھلی ہے، آپ نے جال ڈالا پکڑ لی، اس کو بھی اللہ کا نام لے کے ڈالنا چاہیے، لیکن اس میں آپ اگریسو ہو کر جان نہیں لے رہے ہوتے، تو جب آپ اس طریقے سے جانور کی جان لیتے ہیں تو آپ گوشت حاصل کرنے کے لیے ایک بہت بڑا اقدام کر رہے ہوتے ہیں، یعنی گوشت کسی سائنسی طریقے سے آپ کو نہیں مل جاتا، وہ ایک جانور کو مار کر ملتا ہے، اور آپ ہاتھ میں چھری پکڑ کے اس کے گلے پر پھیرتے ہیں تب گوشت حاصل کرتے ہیں، تو خدا نے جان کی حرمت کو قائم رکھنے کے لیے یہ حکم دے دیا ہے کہ اس کے نام پر جان لینی چاہیے، یعنی بسم اللہ اللہ اکبر کہنے کا مطلب اصل میں یہ ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ پروردگار ہم یہ جسارت نہیں کر سکتے تھے کہ ایک جانور کی جان لیں اس کو اس طرح ذبح کر دیں، یہ آپ کا نام ہے اور آپ کی اجازت اور آپ کا اذن ہے کہ ہم یہ جان لینے کی جسارت کر رہے ہیں، تو پہلی چیز یہ ہے کہ ذبح کرتے وقت خدا کا نام لیا جانا چاہیے، دوسری چیز یہ ہے کہ جو شخص ذبح کر رہا ہے وہ خدا کو ماننے والا ہونا چاہیے، ایک خدا پر ایمان رکھنے والا ہونا چاہیے، اسی وجہ سے اہل کتاب کا ذبیحہ جائز قرار دیا گیا، کیونکہ وہ خدا کو مانتے ہیں، خدا کی توحید کے اصول میں قائل ہیں، غلطی ایک الگ چیز ہے کہ اس میں کر ڈالتے ہیں، اور تیسری چیز یہ ہے کہ جب آپ جانور کو ذبح کریں تو یہ جانور جن کو ہم باقاعدہ طریقے سے ہلاک کرتے ہیں گوشت حاصل کرنے کے لیے، ان میں خون ہوتا ہے، تو خون حرام ہے جو مچھلی میں نہیں ہوتا، خون کا نکلنا ضروری ہے، یعنی ذبح کرنے کا کوئی خاص طریقہ نہیں مقرر کیا گیا، آپ جس طریقے سے چاہے ذبح کریں خون نکلنا ضروری ہے، کیونکہ خون درندگی کی علامت ہے، اور جو جانور حرام کیے گئے ہیں جیسے شیر ہے، چیتا ہے، دوسرے ہیں، وہ ان کی درندگی کی وجہ سے ہی حرام کیے گئے ہیں، تو بیس ہے، تو خون بھی اپنے اندر یہی چیز رکھتا ہے، تو اس وجہ سے خون کا نکلنا ضروری ہے، یہ تین شرطیں ہیں، ان کے بغیر کوئی ذبیحہ حلال نہیں ہوتا، اور یہ جو بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم بسم اللہ پڑھ کے کھا لیں گے، بعض راہ کرم یہی کام سور کے بارے میں بھی کر لیا تھا، بسم اللہ پڑھیں اور کھا لیں، نہیں اس کی کوئی گنجائش نہیں، خواہ مسلمان کا دسترخوان ہو یا غیر مسلم کا، حلال حرام کی تمیز ہر حال میں قائم کی جائے گی، اور اللہ تعالیٰ نے یہ لازم کر دیا ہے کہ آپ کسی جانور کا گوشت ان تین شرائط سے حاصل کر سکتے ہیں، اس کے بغیر نہیں حاصل کر سکتے۔ جی ایک اہم سوال یہ ہے کہ مغرب کی سوسائٹی میں رہتے ہوئے ایک ایسا مسئلہ جو ہم سب کو درپیش ہے وہ گے اور لیسبین کمیونٹیز کے بارے میں ہے، ان سے ڈیل کرنے کے بارے میں ہے، ہمیں اس سلسلے میں گائیڈ لائنز چاہیے کہ ہم گیز اور لیسبین کمیونٹی کے ساتھ اپنی انٹریکشن کیسے رکھیں۔ دنیا میں جب آپ انسانوں سے معاملہ کرتے ہیں تو سارے انسان نہ آپ جیسے ہوں گے، یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کی تہذیبی روایات کے حامل ہوں، یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کے مذہبی رجحانات کے مطابق زندگی بسر کرتے ہوں، ان کے اور آپ کے درمیان بہت سی چیزوں میں اختلاف ہو سکتا ہے، تو ہمیں جو تعلیم دی گئی ہے وہ یہ تعلیم ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ نفرت نہیں کریں گے، سب کو انسان سمجھیں گے، انسانیت کے رشتے سے ان کو اپنا بھائی ہی سمجھیں گے، اگر ان کے ہاں کوئی غلطی پائی جاتی ہے تو محبت سے اس کی اصلاح کرنے کی تدبیریں سوچیں گے، اور اللہ کے راستے کی طرف بھی اگر بلائیں گے تو حکمت کے ساتھ بلائیں گے، یعنی نفرت کا طریقہ اختیار کرنا، کسی کو ہدف تنقید بنا لینا جبکہ وہ آپ کے تصورات کا حامل ہی نہیں ہے، یہ اسلامی لحاظ سے، دینی لحاظ سے بڑی خطرناک بات ہے۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ عربوں کے ہاں رسالت پا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی تو اگرچہ وہ حضرت ابراہیم کی اولاد تھے، مسلمان قوم تھی، لیکن عربوں کے ہاں بہت سی خرابیاں تھیں اور بڑی سنگین خرابیاں تھیں،
اور ان میں خاص طور پر بدکاری ایک ایسی چیز تھی کہ شاذ ہی کوئی آدمی ملتا تھا جو اس سے بچا ہوا ہو۔ تو سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں، بخاری میں بڑا تفصیلی واقعہ ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے جب عربوں کی طرف خدا کا پیغمبر بھیجا تو پیغمبر نے آ کے ان چیزوں کو پہلے مرحلے میں موضوع نہیں بنایا، یعنی لوگوں کو توحید کی دعوت دی، آخرت کا تصور ان کے اندر پیدا کیا، ان کے اندر خدا شناسی پیدا کی۔ جب یہ ہو گیا تو اس کے بعد باقی چیزوں پر گفتگو کی۔ وہ خود یہ کہتی ہے کہ اگر اللہ کا پیغمبر آ کے پہلے دن عربوں سے یہ کہتا کہ بدکاری چھوڑ دو تو وہ کبھی نہ چھوڑتے، یہ کہتا کہ شراب نوشی بند کر دو تو وہ کبھی بند نہ کرتے، چنانچہ پہلے ان کے اندر خدا شناسی پیدا کی گئی۔ تو آپ ساری انسانیت میں خدا شناسی پیدا کیجیے، اصلاح کی ابتدا ان جگہوں سے نہیں ہوتی۔ جب خدا شناسی پیدا ہوگی تو اس کے بعد بتدریج راستے نکلیں گے۔ تو اس لیے میری گزارش یہ ہے کہ اس طرح کی کوئی بھی چیز آپ کو سنگین ترین بھی سامنے آئے، نہ اس کو نفرت کا موضوع بنائیے، نہ تان و تشنی کا موضوع بنائیے۔ ہمارا اور ساری انسانیت کا رشتہ، پہلا رشتہ انسان ہونے کا ہے، پھر یہ کہ آپ ایک قوم کے فرد ہیں تو قومیت میں بھی آپ اس قوم کے ساتھ شریک ہوتے ہیں۔ پیغمبروں نے اپنی بدترین قوموں کو بھی آ کے اے میری قوم کہہ کے خطاب کیا، یعنی حضرت لوط کی قوم جس بیماری میں مبتلا تھی تو اس کو بھی حضرت لوط نے پہلے دن آ کے یہ سب نہیں کہا تھا، اے قوم کہہ کے ہی خطاب کیا۔ تو اس وجہ سے یہ بات بہت اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ جب آپ کسی ایسے معاشرے میں ہوں جہاں آپ کی تہذیب، آپ کا تمدن، آپ کی سوچ، آپ کا کلچر، آپ کی ثقافت، آپ کے مذہبی تصورات سے مختلف لوگ تصورات رکھتے ہوں، وہاں بڑی حکمت کے ساتھ اچھا اخلاقی نمونہ پیش کیجئے اور کوئی نفرت کی فضا پیدا کیے بغیر لوگوں کو خدا شناس بنائیے۔ جب وہ اپنے رب کو پہچان لیں گے تو باقی مرحلے خود ہی طے ہو جائیں گے۔ اور غیر مسلموں تک دعوت پہنچانے کے معاملے میں بھی اللہ تعالیٰ نے ہم کو پابند کر دیا ہے کہ ہمیں صرف اللہ کی کتاب ان تک پہنچانی ہے، اس کے بعد وہ جانے اور ان کا پروردگار جانے۔ قرآن نے حکم دیا ہے کہ یہ جو قرآن ہے یہ صرف عربوں ہی کے لیے نذیر نہیں ہے، یہ نذیر للعالمین ہے، اور عربوں کے لیے بھی حکم دیا گیا تھا کہ فضائل اعمال نہیں، ذکر بالقرآن من یخاف وعید، اس قرآن کے ذریعے سے تذکیر کیجئے۔ تو قرآن مجید پہنچائیے بہت محبت کے ساتھ، اپنے دوستوں سے، احباب سے، ملنے والوں سے، خواہ ان میں کوئی بھی برائی ہو، یہ کہیے کہ جی ذرا اس کو بھی پڑھ لیجئے، اللہ کی کتاب ہے، اور بس اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اور میں آپ سے عرض کروں کہ حضور نے ہم کو یہ حکم دیا ہے کہ یاد رکھو جب دنیا میں میرا پیغام لے کے جاؤ تو یسرو ولا توسرو، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنا، مشکل نہ پیدا کرنا، اور بشرو ولا تنفرو، لوگوں کو بشارتیں دینا، ان میں نفرت نہ کرنا۔ جی ایک سوال یہ ہے کہ مغرب میں رہتے ہوئے، یعنی ویسٹ میں رہتے ہوئے، ہم ایک چیلنج سے گزر رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اپنی آئندہ نسلوں کو، اپنے بچوں کو ہم اسلامک ویلیوز سے بھی روشناس کرائیں اور ان کے ذہن میں اس سوسائٹی کے حوالے سے کوئی کانفلکٹ بھی پیدا نہ ہو۔ چنانچہ ہم کیسے اپنے بچوں کو اس سوسائٹی میں رہتے ہوئے اپنی دینی اقدار سے متعارف کروا سکتے ہیں؟ آپ اپنے بچوں کو جو کچھ بنانا چاہتے ہیں سب سے پہلے خود وہ بن کے رہیے۔ ہمارا ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو تو ابو بکر عمر بنانا چاہتے ہیں لیکن خود وہ بننے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ آپ جب آپ کے ہاں اولاد ہو جائے اور اولاد کچھ باشعور ہونے لگے تو سب سے پہلے اپنے آپ کو ڈسپلن کیجئے۔ آپ جو اپنے بچوں کے اندر اقدار یا ویلیوز پیدا کرنا چاہتے ہیں، جو مذہبی تصورات ان کو دینا چاہتے ہیں، جس اعلیٰ اخلاق کی ان کو تعلیم دینا چاہتے ہیں، ان کا نمونہ بن کے گھر میں رہیے۔ بیوی، شوہر، والدین، اعزاء، اقربا، دوست، جب تک آپ اپنے دین، اپنی معاشرت، اپنی تہذیب اچھا نمونہ بن کے نہیں رہیں گے تو آپ بچوں سے یہ توقع نہیں کر سکتے کہ وہ محض آپ کا آواز سن کر اس بات کو قبول کر لیں گے۔ پہلی چیز یہ ہے۔ دوسری یہ ہے کہ ان کی مذہبی تعلیم کا بندوبست کیجیے۔ مذہبی تعلیم سے میری مراد یہ نہیں ہے کہ کچھ چیزیں ان کے دماغ میں ٹھونسنے کی کوشش کوئی کی جائے، وہ اب سوال کریں گے، پوچھیں گے۔ تو سب سے بڑی چیز جو ہم اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ان کو قرآن مجید سمجھ کر پڑھنا سکھا دیں۔ اگر 12 سال کی جو اسکول کی تعلیم ہوتی ہے، جس کو آپ براڈ بیس تعلیم کہتے ہیں، اس میں یہ چیز بھی حاصل کر لی جائے، خواہ اسکول میں پڑھتے ہوئے الگ سے بندوبست کر کے یا ایسے اچھے اسکول قائم کر کے
جن میں عربی زبان ضروری عربی زبان سکھا کر قرآن مجید کو ایک ریڈر کے طور پر 12 سال میں پڑھا دیا جائے, تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اس کے بعد آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, باقی سب کام اللہ کی کتاب کر لے گی. اور جب وہ شعور کی عمر کو پہنچے اور سوالات کرنا شروع کرے قرآن مجید کے بارے میں بھی, دین کے بارے میں بھی, تو اچھے اہل علم سے ان کو متعارف کرا دیجیے. دنیا کبھی ان سے خالی نہیں ہوتی, تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ دین سے ناواقف بعض ملاؤں کے ہتھے چڑھ جائیں. جب وہ اچھے اسکالر سے, اچھے اہل علم سے رابطہ پیدا کر لیں گے تو بس ان کے لیے خود راستہ کھل جائے گا. اس سب کچھ کے باوجود آپ ناکام ہو سکتے ہیں, اس لیے کہ خدا کے پیغمبر بعض اوقات اپنی اولاد تک کو تبدیل کرنے میں کامیاب نہیں ہوئے. تو یہ سمجھ لیجئے کہ ہدایت اور گمراہی میں اللہ کا ایک قانون ہے, وہ اس کے مطابق ملتی ہے. آپ کا کام پورا ہو گیا, آپ نے اپنی ذمہ داری ادا کر دی, اس کے بعد باقی معاملات کو اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیجئے. اور میں آپ سے یہ بھی عرض کروں کہ بعض لوگ اس طرح کے ایک یہ کہہ سکتے ہیں کہ احساس گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ شاید وہ ہجرت کر کے آئے اور اس کا یہ نتیجہ نکلا. مسلمان پچھلی 12 صدیوں سے ہجرت کر رہے ہیں. یہ ہندوستان جس میں ہم آپ پیدا ہوئے ہیں وہاں بھی ہم ہجرت کر کے ہی پہنچے تھے, اور آج بھی اگر آپ دیکھیں تو ہندوستان میں کروڑوں کی تعداد میں وہ لوگ ہیں جو ہندوؤں کے ساتھ, سکھوں کے ساتھ, دوسرے مذاہب کے لوگوں کے ساتھ رہ رہے ہیں. اور یہاں تو پھر اس طرح کا شرک نہیں ہے, وہ خالص شرک کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں. تو اس لیے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ہمت کے ساتھ اپنا فرض ادا کریں, باقی معاملات کو اپنے پروردگار پر چھوڑ دیں. جی, اگلا سوال یہ ہے کہ مسلمان مرد جو ہے, مسلمان مرد اہل کتاب خاتون سے شادی کر سکتے ہیں, لیکن اس سے ریورس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ مسلمانوں کی شادی مسلمانوں ہی سے ہونی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شادی کوئی 4 دن کا کھیل نہیں ہے. شادی کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنے لیے زندگی بھر کی رفاقت کا انتخاب کر لیا ہے. اس سے ایک گھر بننا ہے, ایک خاندان بننا ہے, اس سے رشتے وجود میں آنے ہیں, اس سے اولاد پیدا ہونی ہے, اس اولاد کو بھی کوئی مذہب اختیار کرنا ہے, اس کی کوئی تعلیم اور تربیت کا بندوبست ہونا ہے. تو اس لیے اس کو لوگوں نے یہ جائز ہے اور ناجائز کا کھیل بنا کے رکھ دیا ہے. ہر مسلمان کو یہ سوچنا چاہیے, اگر اس کو اسلام سے دلچسپی ہے یا مذہب سے دلچسپی ہے, توحید سے دلچسپی ہے, تو اس کو سوچنا چاہیے کہ اس کے گھر کا, اس کے خاندان کا کیا معاملہ ہوگا. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ فرمایا ہے کہ کسی مسلمان کی شادی کسی مشرک سے اور کسی مشرکہ کی شادی کسی مسلمان سے نہیں ہو سکتی. توحید اور شرک کے معاملے میں یہی فرق ہے. ہم توحید کو ماننے والے ہیں, اور توحید اور شرک کو آپ سوسائٹی میں تو گوارا کریں گے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے گوارا کیا ہے, لیکن آپ کے پاس انتخاب ہے کہ آپ گھر میں کس کو لا رہے ہیں. تو مرد ہو یا عورت, سب کو پہلا کام یہی کرنا چاہیے کہ جیسے شادی کرتے وقت آپ دیکھتے ہیں کہ طبیعت کی موافقت ہے یا نہیں ہے, معاشرتی پس منظر کیسا ہے, ہم ایک دوسرے کے ساتھ رہ بھی سکیں یا نہیں رہ سکیں گے, ہمارے درمیان کمیونیکیشن کیسی ہے, ایسے یہ بھی دیکھیے کہ مذہب کیا ہے, دین کیا ہے, اس کے بارے میں کیا چیز ہے. یہ اصول کی بات ہے جو میں نے آپ سے عرض کر دی. اور یہ بہت اچھی طرح سمجھ لیجئے, یہ جو اہل کتاب کی خواتین کے ساتھ اجازت دی گئی تھی, یہ اجازت اس وقت دی گئی تھی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عظیم تبدیلی پیدا کر دی, جب توحید کا عالمی سطح پر غلبہ قائم ہو گیا تھا, جب دنیا کی بڑی بڑی سلطنتیں کرمبل ہو کر گر گئی تھیں, جب اسلام اور اسلامی تہذیب دنیا کے اوپر حکومت کرنے کی پوزیشن میں آ گئے تھے, اس وقت یہ اجازت دی گئی تھی. اس سے بھی ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. یہ میں نے اصول کی بات کی. اس کے بعد ذرا آپ عملی زندگی میں آئیے. عملی زندگی میں کیا ہو رہا ہے؟ یعنی ایک بچہ ہے, نہ والدین نے اس کے سامنے کوئی اچھا نمونہ پیش کیا, نہ مذہب کبھی ان کی زندگی کے اندر کوئی اہمیت حاصل کر سکا, نہ توحید کیا ہے, شرک کیا ہے یہ کبھی موضوع بنا, نہ کوئی تعلیم کا بندوبست ہوا, کچھ بھی نہیں ہوا. جب بچی یا بچہ 22-23 سال کا ہو گیا اور اس نے آ کے اپنی کوئی پسند بیان کر دی, تو ادھر محبت کا بے لگام جذبہ اس کے سامنے مذہب کھڑا کر دیتے. یہ کبھی نہیں کرنا چاہیے. آپ نے جو کچھ کرنا ہے وہ پہلے کر لیجیے. اس مرحلے پر جا کر پھر بچے کے سامنے آپ اگر محض ایک مذہبی حکم رکھیں گے تو وہ حکم کی بھی خلاف ورزی کرے گا بالآخر, اور مذہب کے معاملے میں بھی نفرت میں مبتلا ہو جائے گا. تو از راہ کرم محبت کے جذبے کے سامنے اس موقع پر مذہب نہ رکھیے. اس موقع کے اوپر آپ اب بہت کچھ کر چکے ہیں, جو کچھ کرنا تھا وہ ہو گیا, اس کا موقع گزر گیا,
اب آپ اس صورتحال کو عملاً قبول کیجئے. میں پہلے اصل حکم ہے وہ بیان کر چکا ہوں، اب عملاً قبول کیجئے، اس لیے کہ اس کے نتیجے میں اگر وہ اللہ کے اس ہدایت کی خلاف ورزی کر کے کسی غیر مسلم سے شادی کر لیتا ہے یا کر لیتی ہے تو یہ ایک حکم کی خلاف ورزی ہوئی ہے، کفر نہیں ہو گیا، اسلام سے نہیں نکل گیا کوئی، نماز نہیں پڑھی ایک حکم کی خلاف ورزی ہوئی ہے، روزہ نہیں رکھا ایک حکم کی خلاف ورزی ہوئی ہے، تو اس وجہ سے یہ ایک حکم کی خلاف ورزی ہوئی ہے. اس میں اپنے بچوں کے ساتھ قطع تعلق کی ضرورت نہیں ہے، ان کی پشت پر کھڑے رہیے، ان کے ساتھ کمیونیکیٹ کیجیے، اور جو پہلے خامی رہی آپ کی تربیت میں اس کا ازالہ کرنے کی کوشش کیجیے، لیکن اب وہ مکالمے سے ہوگی، استدلال سے ہوگی اور حکمت سے اپنی بات پہنچانے سے ہوگی. تو ایک اصولی بات ہے وہ میں نے عرض کر دی، اور ایک عملی رویہ ہے جس کی اصلاح کرنی چاہیے. اس موقع پر جب لوگ اپنے بچوں کو لے کر پاکستان یا اپنے ملکوں کی طرف بھاگتے ہیں تو وہ اپنا بھی نقصان کرتے ہیں اور اپنے اولاد کا بھی نقصان کرتے ہیں. جی ایک سوال یہ ہے کہ کیا نیک غیر مسلم جنت میں جا سکتے ہیں؟ کیونکہ عام خیال یہی پایا جاتا ہے کہ جنت صرف مسلمانوں کے لیے ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جنت، نجات یا سالویشن کے معاملے میں انسانوں کو تین کیٹیگریز میں تقسیم کر دیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ایک وہ لوگ ہیں جن تک کسی پیغمبر کا کوئی پیغام نہیں پہنچا، وہ کسی صحرا میں، کسی جنگل میں آج سے صدیوں پہلے، آج کل رہے، ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ کوئی پیغمبر بھی آئے ہیں، کوئی نبی بھی آئے ہیں. کسی پیغمبر کا یعنی ما انذر آباؤ، ان کے آباء و اجداد کو بھی کسی پیغمبر کا پیغام نہیں پہنچا. تو سورہ اعراف میں یہ بتایا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ دو چیزیں میں نے ہر انسان کو اس کے اندر دے کر پیدا کیا ہے، ایک اپنی ذات کا شعور، اور یہ کائنات اس کی گواہی دے دیتی ہے اس کے لیے کسی پیغمبر کی ضرورت نہیں، دوسرے اخلاقی شعور، مارل سینس. یہ دو چیزیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ میں نے دے کر انسان کو بنایا ہے، انسان کی پیدائش کے ساتھ ہی یہ چیز نمایاں ہونی شروع ہو جاتی ہے، یہ بالکل اسی طرح نمایاں ہوتی ہے شعور کی عمر کو پہنچنے کے بعد جیسے جنسی احساس نمایاں ہوتا ہے، جیسے استھیٹک سینس نمایاں ہوتی ہے. تو یہ دو چیزیں ہیں جن لوگوں تک خدا کے پیغمبروں کی دعوت نہیں پہنچی. قرآن مجید یہ بتاتا ہے کہ ان سے سوال بھی نہیں دو چیزوں کے بارے میں ہوگا اور کوئی بات نہیں پوچھی جائے گی. یہ ایک کیٹیگری. دوسری کیٹیگری یا دوسری قسم وہ ہے کہ جن کی طرف خدا کے پیغمبر آئے اور ان کی بات، ان کی دعوت، ان کا پیغام ان کو پہنچ گیا، جیسے مثال کے طور پر حضرت موسیٰ کے پیروں ہیں، جیسے حضرت مسیح کے پیروں ہیں، حضرت یحییٰ کے پیروں ہیں یا کسی اور پیغمبر کے پیروں ہیں. تو قرآن نے سورہ بقرہ میں گن کر یہ بتا دیا ہے کہ ان سے ایک تیسری بات بھی پوچھی جائے گی، کیونکہ وہ پیغمبروں نے آ کے ان کو بتا دی، سب کو بتا دی ہے. وہ یہ کہ قیامت برپا ہونی ہے، موت کے بعد خدا کی عدالت لگنی ہے، ایک دوسری زندگی کی ابتدا ہونی ہے. تو یہ سوال بھی ان سے پوچھا جائے گا، یعنی جن تک کسی پیغمبر کی دعوت نہیں پہنچی ان سے دو باتیں، اور جن تک پہنچ گئی ہے ان سے یہ تیسری بات. اس کے بعد تیسری کیٹیگری ان لوگوں کی ہے جن تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت، پیغام پہنچ گیا جس طرح کے پہنچنے کا حق ہے، تو ان سے آپ کی تعلیمات اور آپ کی دعوت کے بارے میں بھی سوال کیا جائے گا. تو یہ تین کیٹیگریز ہیں. اس لیے یاد رہا ہے کرم، یہ بات کبھی نہیں کہنی چاہیے کہ جو اب لوگوں نے رجسٹر میں نام مسلمان لکھوایا ہوا ہے صرف وہی جنت میں جائیں گے، ان تینوں کیٹیگریز کے لوگ جنت میں جائیں گے. قومی بچت کی اسکیموں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ قومی بچت کی اسکیموں میں اگرچہ طریقہ تو وہی سود کا اختیار کیا گیا ہے، لیکن اس میں بہت کچھ کمی آ گئی ہے، ضعف پیدا ہو گیا ہے. وہ اس طرح کہ اس میں عام طور پر ریاست یہ کرتی ہے کہ وہ آپ سے روپیہ لے لیتی ہے، اور اس کے بعد ایسا نہیں ہوتا کہ قرض دینے والا اپنی شرائط پر کوئی شرح طے کر رہا ہے، وہی طے کر دیتے ہیں کہ اتنے ایک پیسے ہم آپ کو دے دیں گے. اس میں بھی جب ان کا جی چاہتا ہے کمی بھی کر دیتے ہیں، کبھی اضافہ بھی کر دیتے ہیں. تو اس وجہ سے جو لوگ کوئی اور بہتر راستہ نہیں دیکھتے، وہ ضعیف ہیں، بوڑھے ہیں، ریٹائر ہو گئے ہیں، کوئی کاروبار کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، کچھ تھوڑا بہت روپیہ اپنے بڑھاپے کے لیے بچا کے رکھنا چاہتے ہیں، وہ اس سے فائدہ اٹھائیں تو امید ہے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. بہت سارے غیر مسلم ہم سے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ روزے کا کیا مقصد ہے،
हम उनको कैसे एक्सप्लेन करें? पहली बात ये समझ लीजिए कि हमारे दीन में जो अखलाक है, यानी जो इंसान एक मॉरल बीइंग है, तो अखलाकी लिहाज से हम मुख्तलिफ ताल्लुकात और रवाबित रखते हैं। माँ के साथ हमारा एक रिश्ता है, बाप से एक रिश्ता है, दूसरे अज़्ज़ा अक़रबा से रिश्ते हैं, माशरे से एक रिश्ता है, रियासत से एक रिश्ता है। अखलाक क्या चीज़ है? अखलाक यह है कि इन रिश्तों का एहतराम किया जाए, इनके साथ हुस्न सलूक किया जाए। बिल्कुल इसी तरह का हमारा एक रिश्ता हमारे खालिक के साथ। तो रोज़े से बात शुरू नहीं होगी, बात यहाँ से शुरू होगी कि जिस तरह माँ है, जिस तरह बाप है, जिस तरह अज़ीज़ अक़रबा है, जिस तरह औलाद है, इसी तरह एक सबसे बड़ा रिश्ता, सबसे पाकीज़ा रिश्ता, अहम तरीन रिश्ता उस हस्ती के साथ है जो हमारा खालिक। तो खालिक ने अपने साथ ताल्लुक के आदाब बताए। मुझसे जब लोग पूछते हैं कभी कभी कि नमाज क्यों पढ़े, तो मैं ये कहता हूँ कि अगर आपकी माँ ने आपको कहा हो कि बेटा ज़रा सुबह 5 मिनट के लिए और शाम 5 मिनट के लिए आते जाते मेरे पास बैठ जाया करो, मुझसे बात कर लिया करो, तो आप क्या करेंगे? तो मेरा परवरदिगार कहता है कि ज़रा 5 वक्त 5 मिनट के लिए मेरे पास आ जाया करो। तो असल में ये खुदा नाशनास होने की वजह से सवाल पैदा होता है। खुदा के साथ जो हमारा रिश्ता है वो तीन पहलुओं से। खुदा एक अजीम हस्ती है, कायनात का खालिक है, हम उसके साथ परस्तिश का रिश्ता रखते हैं, उसका ज़हूर नमाज में होता है, यानी हम खुदा की अज़मत का एतराफ़ करते हैं। ये रुकू सुजूद क्या है? ये असल में सिंबल्स हैं उसकी अज़मत के एतराफ़ के, और ये एतराफ़ अज़मत के साथ 5 वक्त हम उसकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। इसी तरीके से हमारा दूसरा रिश्ता खुदा के साथ इताअत का है। वो हुक्म देता है, बादशाह है, हम उसकी बात मानते हैं। ये जो इताअत है इसकी तरबियत के लिए, इताअत के ताल्लुक़ की तरबियत के लिए रोज़े की इबादत है। इसमें हम क्या करते हैं? हम चंद उन चीज़ों पर पाबंदी कबूल करते हैं जिन पर आम हालात में पाबंदी की कोई ज़रूरत नहीं होती, और इस तरह मुजस्सम इताअत बन जाते हैं, यानी इताअत का वजूद बन जाते हैं। आप देखिए कैसे, यानी आप असल में अपनी जबिल्लत के बाद ऐसे तकाज़ों पर पाबंदी लगाते हैं कि जैसे जैसे वक्त गुजरता है वो तकाज़े अंदर से ज़ोर करना शुरू कर देते हैं, कहीं 4 घंटे बाद, कहीं 5 घंटे के बाद। उसके बाद जो अंदर की ये ताकत है आपकी जबिल्लत की, इंस्टिंक्ट की, कि मुझे पिलाओ, मुझे खिलाओ, आप जब उसके मुकाबिल में खड़े होकर ये कहते हैं कि नहीं, अभी खुदा का हुक्म नहीं आया, तो ये असल में इताअत की तरबियत है। रोज़ा इस मकसद के लिए रखा जाता है। ये 720 घंटे की कमोबेश साल में एक तरबियत गाह मुनक़द हो जाती है। तो जो लोग दुनिया के अंदर बड़े बड़े मकामात हासिल करने के लिए रोज़ तरबियती कोर्सेज करते हैं, उनसे कहिए कि खुदा के साथ ताल्लुक़ के लिए हम ये साल में एक मरतबा किया करते हैं। शरई पर्दा क्या है? ये जो पर्दा और हिजाब और इस तरह की इस्तलाहात हैं, ये तो लोगों ने ईजाद कर ली हैं। क़ुरान मजीद ने मर्दों और औरतों के आपस में मिलने के आदाब बताए हैं। मेरे नज़दीक सही ताबीर ये है, एटिकेट्स बताए। यानी अगर कहीं मर्दों और औरतों को आपस में मिलना हो, घरों में, कारखानों में, बाज़ारों में, दफ्तरों में, अब तो ज़ाहिर है कि ज़िंदगी बहुत दूसरी शक्ल इख्तियार कर गई है, तो जहाँ कहीं भी औरतों और मर्दों को आपस में मिलने की ज़रूरत पेश आए, उसके लिए कुछ एटिकेट्स बताए गए हैं, आदाब बताए गए हैं। ये 4 चीज़ें हैं, वो सूरह नूर में अल्लाह ताला ने खुद बयान कर दी हैं। उनमें पहली चीज़ ये बताई है कि जब भी औरतों और मर्दों को आपस में मिलना हो, तो मर्दों को भी हिदायत की है और औरतों को भी, कि अपनी निगाहों में पस्ती पैदा करें, यानी उनकी निगाहें शर्म हया वाली निगाहें होनी चाहिए, शरीफाना निगाहें होनी चाहिए, ताड़ने वाली निगाहें नहीं होनी चाहिए, खतो खाल का जायज़ा लेने वाली निगाहें नहीं होनी चाहिए। पहली हिदायत मर्दों को भी की है, औरतों को भी की है। यानी गज़े बसर या निगाह में पस्ती का मतलब ये नहीं होता कि आप नज़रें नीचे करके ठोकर खा के गिर जाए। निगाहों में पस्ती का मतलब है कि देखने का शरीफाना तरीका इख्तियार किया जाए, वरना तो हम बात करते हुए देखते ही हैं दूसरे की जाने। तो पस्ती पैदा की जाए, मर्द भी करें औरतें भी करें। दूसरी बात ये फरमाई है कि चूँकि ख़ानदान के इदारे के लिए खुदा कहता है कि मैंने ये पाबंदी लगा दी है कि मियाँ बीवी के सिवा कोई जिनसी ताल्लुक़ नहीं हो सकता, इसलिए दोनों अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। यानी ये कोई ऐसा मामला नहीं है कि जिसको खुला छोड़ दिया जाए, तो अपनी शर्मगाहों के बारे में मुतनब्बे हो जाएं, वार्न रहें, उनको हमेशा ये एहसास रहे
کہ یہ وہ دائرہ ہے جس میں ہم کو نہیں داخل ہونا. اس کے لیے ظاہر ہے کہ لباس بھی باقرینہ ہونا چاہیے اور اس کا لحاظ بھی رکھنا چاہیے کہ کوئی برا میلان نہ پیدا ہونے پائے. یہ مردوں کو بھی کہا ہے, عورتوں کو بھی کہا ہے. اس کے بعد دو باتیں ہیں جو صرف عورتوں کو کہی ہیں اور وہ عورتوں ہی کو کہی جا سکتی تھیں. ایک بات یہ کہی ہے کہ عورتوں کا سینہ بھی شرمگاہ ہے, لہذا وہ اس کو اچھے طریقے سے ڈھانپ کر رکھتے. اور دوسرے یہ کہ عورتیں بعض موقعوں پر بہت زیبائش کرتی ہیں, آرائش کرتی ہیں, زیورات پہنتی ہیں, تو جب اس طرح زیبائش آرائش کی ہوئی ہو تو پھر اپنے ہاتھ پاؤں اور چہرے کے سوا باقی جسم کو اجنبی مردوں کے سامنے نمایاں نہ کریں. یہ چار باتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے کہی ہیں. ان کو آپ جو نام دینا چاہیں لے لیں, لیکن میرے نزدیک یہ ملنے جلنے کے پاکیزہ آداب ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بتائے. ان کے سوا کوئی اور ہدایت یا حکم نہیں. اسلام یا قرآن ہوموسیکشوئلز کے بارے میں کیا کہتا ہے, اور اللہ تعالیٰ چونکہ ہم سب سے محبت کرتے ہیں تو کیا وجہ ہے کہ لوگ ہوموسیکشوئل سے نفرت کرتے ہیں؟ میں نفرت کے معاملے میں بہت تفصیل سے گفتگو کر چکا ہوں, اس پر مزید کوئی تبصرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اصولاً یہ بات سمجھ لیجئے کہ ایک چیز یہ ہے کہ کسی انسان میں کوئی میلان کے کئی وجوہ ہو سکتے ہیں. یعنی اب تو علمی تحقیقات سے معلوم ہو رہا ہے کہ بہت سی دواؤں کا یہ ایک ضمنی اثر ہونا شروع ہو گیا. اسی طریقے سے بعض اوقات بچپن میں ایسے بعض حوادث پیش آ جاتے ہیں جس سے لوگ ایڈکٹ ہو جاتے ہیں, اور انسان کے اندر یہ مسئلہ ہے. یعنی سگریٹ کے دو ٹکڑے بھی اگر کسی کو دو چار بار مل جائیں تو بعض اوقات اس سے جان چھڑانی مشکل ہو جاتی ہے. تو اس طرح کے رجحانات بعض اوقات پیدا ہو جاتے ہیں. ایسے رجحانات اگر اس حد سے آگے نہیں بڑھتے جس کو آپ سیکسول ایکٹ کہتے ہیں, تو پھر ظاہر ہے کہ کوشش کی جائے گی کہ آدمی کو پھر بحال کرنے کی صحیح کی جائے. اور اگر فرض کر لیجئے اس سے آگے بات پہنچتی ہے تو ظاہر ہے کہ وہ ہمارے دین میں اس کی گنجائش نہیں ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خاندان کے ادارے کی حفاظت کے لیے مرد تو مرد عورتوں کے ساتھ بھی تعلق کو ممنوع کر دیا, وہ صرف بیوی کے ساتھ قائم کیا جا سکتا. تو اسلام کا اس معاملے میں حکم یا اسلام کا قاعدہ یہ. کیا قرآن پاک میں سورتوں کی ترتیب صحیح ہے؟ جی بالکل صحیح, کیا بلکہ بڑی غیر معمولی ہے, بڑی شاندار ہے. قرآن مجید کی تمام صورتیں سات ابواب میں تقسیم کی گئی ہیں. ہر باب ایک خاص جگہ سے شروع ہوتا ہے, اس کے بعد مضمون کے لحاظ سے ارتقا کرتے ہوئے آخر تک پہنچتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ چونکہ انذار کی سرگزشت ہے تو اس پوری تاریخ کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ ایک جگہ سے اٹھا کر آخر تک لے جاتا ہے. قرآن مجید کی یہ ترتیب چونکہ لوگوں پر پوری طرح واضح نہیں ہے تو اس لیے یہ سوال کرتے ہیں. اگر آپ ہمارے ہاں اس موضوع پر جو کام ہوا ہے اس کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو کہ یہ کتنی خوبصورت ترتیب ہے, اس میں قرآن مجید نے کیسے اپنا مدعا ترتیب سے واضح کیا. جادو کی کیا حقیقت ہے, کیا جادو ہوتا ہے, اور اسی طریقے سے نظر لگنے کے بارے میں اپنی رائے بتائیے. اس دنیا کے اندر جو چیزیں ہمارے تجربے مشاہدے میں آتی ہیں ان میں دو ہیں, ایک مادہ ہے میٹر, دوسرے نفس ہے یعنی وہ شخصیت جو ہمارے اندر پائی جاتی ہے. تو مادے کے اندر بھی بے شمار قوانین ہیں. یہ قوانین یا لاز ہیں جو سائنسدانوں نے دریافت کیے, اور آپ دیکھیے کیسے عجیب معجزے دکھا دیے. یعنی یہ کوئی سائنسدان آسمان سے نہیں لائے, اسی مادے کے اندر جو قوانین تھے انہی کو دریافت کر کے یہ سب کچھ پیدا ہو گیا. یہ جہاز اڑنے لگ گئے ہیں, یہ مریخ پر کمندیں ڈالنے کا عمل شروع ہو گیا ہے, انٹرنیٹ نے فاصلے سمیٹ دیے ہیں. یہ سب چیزیں جو کچھ ہوئی ہیں یہ کیسے ہوئی ہیں؟ اگر آج سے 200 سال پہلے کے آدمی کو اٹھائیے تو وہ کہے گا جادو. یہ مادے کے اندر کار فرما قوانین کا مطالعہ کرنے سے ہوئی ہے. اسی طرح نفس کے اندر بھی کچھ قوانین کام کر رہے ہیں جو ابھی تک سائنس کا اس طرح موضوع نہیں بنے. بہت تھوڑی حد تک ہپنوٹزم اور اس طرح کی بعض چیزوں میں یہ موضوع بن رہے ہیں. قدیم زمانے میں اس کے بھی بڑے بڑے ماہرین ہوئے ہیں. تو نفس کے اندر جو علوم پائے جاتے ہیں یا جو قوانین پائے جاتے ہیں ان کو بھی جب آپ اپنی گرفت میں لے لیتے ہیں, جیسے سائنسدانوں نے مادی قوانین کو لے لیا ہے, تو اس سے بھی غیر معمولی کام ہو سکتے ہیں. قرآن مجید یہ بتاتا ہے کہ حضرت سلیمان کے دربار میں ایک ایسا شخص تھا, الذی عندہ علم من الکتاب, اس کے پاس خدا کے قانون کا ایک علم تھا. یعنی وہ کوئی پیغمبر اولیاء نہیں تھا, اس کے پاس خدا کے قانون کا ایک علم تھا, اور وہ علم ایسا علم تھا کہ وہ 1500 میل کے فاصلے سے ملکہ سبا کا تخت آنکھ چپکنے میں اٹھا کر لے آئے.
ये बात लोगों को ताज्जुब अंगेज लगती थी, अब आप पूरे के पूरे अमेरिका में होने वाले इस जलसे को चाहें तो चशम जदन में उठा के पाकिस्तान में ले जाते हैं, गुफ्तगू बात की जिंदा हकीकत के तौर पर चली जाती है। तो बिल्कुल इसी तरीके से नफ्स के अंदर भी कुछ कवानीन है, ये जादू जिसको कहते हैं, सहर कहते हैं, ये असल में नफ्सी कवानीन का इल्म है। अब तो इस मामले में भी वही सूरत हाल है कि क्वैक्स हैं, आमतौर पर धोखा देते हैं, फरेब देते हैं, लेकिन बहरहाल ये एक इल्म है, सब सीखते हैं और इसको तरजीह देते हैं। जितने भी फ़नून लतीफ़ा हैं, गाना हो जिसको अरबी ज़ुबान में गना कहते हैं, मौसीकी है जो आलात के ज़रिए से नगमा पैदा करती है, शायरी है जिसमें अल्फाज का दरोबस्त एक ख़ास बहर में आकर हैरत अंगेज़ तरीके से इंसानी नफ्स पर असरानंदाज होता है, मुसव्वरी है जिसमें एक मुसव्वर का वो कलम बाज़ औक़ात हमारे जज्बात एहसास या तारीख़ की किसी हकीकत को एक ज़िंदा चीज़ बना के पेश कर देता है, ये सारी जितनी चीज़ें हैं ये बिल्कुल जायज़, इनमें कोई चीज़ हराम नहीं है। ये इनका इस्तेमाल है जो गलत भी होता है सही भी होता है, यानी आप किसी चीज़ का बाज़ औक़ात गलत इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये बड़ी मौसर चीज़ें, ये नफ्स इंसानी पर असरानंदाज होती है। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने कहा है कि जहन्नम को गुनाहगार वहाँ छूट जाएंगे सारे, यानी अल्लाह के यहाँ गुनाहगार वहाँ छूट जाएंगे सारे, जहन्नम को भर देंगे शायर हमारे। तो ये उन्होंने ये नहीं कहा था कि शायरी कोई हराम चीज़ है, बल्कि शायरों के करतूतों पर तबसरा किया था, वो खुद शायर है और ये भी शेर है, तो इसलिए शायरी, मौसीकी, गना सब चीज़ें अपनी जगह जायज़ हैं, सिर्फ ये देखना चाहिए कि उनका कंटेंट क्या है और वो किस मकसद के लिए की जा रही है। तो कंटेंट और मकसद ज़ेर बहस आएगा, और उसमें अल्लाह ताला ने सूरह आराफ़ में एक मेयार, एक क्राइटेरियन बयान कर दिया है, ये फरमाया है कि मैंने खाने पीने की चीज़ों के सिवा पांच चीज़ें हराम कर दी। अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने पांच चीज़ें, और सिर्फ ये नहीं कहते कि मैंने पांच चीज़ें हराम की हैं, कहते हैं मैंने सिर्फ पांच चीज़ें हराम की, मैं दोहरा रहा हूँ, मैंने सिर्फ पांच चीज़ें हराम की हैं। कुरान के अल्फाज हैं, कुल इन्नमा हर्रम रब्बी, इनसे कहो ऐ पैगंबर कि मेरे रब ने सिर्फ पांच चीज़ें हराम की हैं, वो फिर गिनवा दी। तो ये फरमाया है कि मैंने बदकारी को हराम किया है, मैंने हक तलफी को हराम किया है, मैंने जान माल और आबरू के ख़िलाफ़ ज्यादती को हराम किया है, मैंने शिर्क को हराम किया है, और मैंने अपनी तरफ से दीन बनाकर पेश करने को हराम किया है। तो ये चीज़ें हराम हैं, इनमें से कोई चीज़ शायरी में पाई जाएगी वो भी ममनू हो जाएगी, वो मौसीकी में पाई जाएगी वो भी ममनू हो जाएगी, वो मुसव्वरी में होगी वो भी ममनू हो जाएगी। तो फ़नून लतीफ़ा इंसान के जमालियाती एहसास का इजहार है, ये इंसान का शरफ़ है कि उसको खुदा ने ये एहसास दिया है, इसलिए इनमें से कोई चीज़ ममनू नहीं है। इनका इस्तेमाल अच्छा और बुरा होता है, और इस्तेमाल का मेयार कुरान ने यह बयान कर दिया। क्या हम डॉग्स या कुत्तों को बतौर पेट्स के रख सकते हैं? कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने एक मकाम पर यह बयान किया है कि ये जो शिकार किया जाता है इसके लिए अगर तुम कुत्ते को सिधा लेते हो तो फरमाया कि ये मेरा दिया हुआ इल्म है जिससे तुम उसमें ये सलाहियत पैदा कर लेते हो कि वो तुम्हारे लिए शिकार करता है, बड़ी तारीफ़ की है। और उससे जो लफ्ज इख्तियार किया अरबी ज़ुबान का वो मुकल्लबीन है, ये कल्ब कुत्ते को कहते हैं, उसी से वो लफ्ज बना हुआ है। तो ये फरमाया है कि अगर अपने सिधाए हुए कुत्ते के ऊपर मेरा नाम लेके उसको छोड़ दोगे और वो जानवर को फाड़ देगा तो वो ज़बिया शुमार होगा, यानी ये इज्जत दी है इस जानवर को, ये अगर आपने सिधा लिया है तो ये करेगा। तो जाहिर है कि लोग इस मकसद के लिए भी कुत्ते पालते थे, रखवाली के लिए भी कुत्ते पालते थे, और रफाकत के लिए भी कुत्ते पालते थे। आप जानते हैं कि जो खुदा के बंदे अपने वतन से निकले और खुदा ने उनके ज़रिए से एक अजीम मौजज़ा दिखाया, अस्हाबे काफ, उनका जब कुरान ज़िक्र करता है तो ये कहता है कि जब वो गार में जाके दाखिल होकर सो गए तो कल्बुहुम बासितुन ज़राए बिल वसीद, उनका पालतू कुत्ता दरवाजे पर बैठा हुआ अपने दोनों हाथ फैलाए हुए, तो उसकी तस्वीर खींची। तो इसलिए कुत्ता कोई नजस जानवर नहीं है, ये बिल्कुल गलत फहमी लोगों के अंदर पैदा हो गई, यानी जो
आपने उसको साफ सुथरा रखा है, आप उससे कोई अच्छा काम लेते हैं। अरब तो चरवाहे थे, उनको तो लाजमन कुत्ते रखना पड़ते थे, इसलिए कि उसके बगैर रेवड़ों की रखवाली नहीं हो सकती थी। तो आप अच्छे मकासद के लिए कुत्ता रख सकते हैं, उसमें कोई हरज की बात नहीं है। गलत फहमी दरअसल एक रवायत से पैदा हुई है, कुरान मजीद ने तो ये सब बयान किया है जो मैंने आपसे अर्ज किया, एक रवायत से हुई है। और रवायतों के बारे में जो सबसे बड़ी गलती होती है वो ये है कि उनमें बाज़ औक़ात बयान करने वाला मौका, महल, कहाँ बात की गई, किस ज़मन में की गई, वो बयान नहीं करते, और उलमा भी आम तौर पर उसको समझने से कासिर रह जाते हैं। देखिए, आपके यहाँ कोई मेहमान आता है, कोई बुज़ुर्ग मेहमान है, कोई बड़ी हस्ती है जिसको आप एहतराम की जगह पर रखते हैं, तो आप ये मालूम करने की कोशिश करते हैं कि मेहमान का ज़ौक़ क्या है। यानी हो सकता है कि वो किसी चीज़ को पसंद करता हो, किसी को नापसंद करता हो, इंसानों के दरमियान भी ये फ़र्क होता है। तो जिब्रील अमीन ने एक मौके पर, वो रसूलुल्लाह के यहाँ आते जाते थे, ये कहा कि अगर आपके यहाँ ये पिल्ला था एक, तो मुझे ये पसंद नहीं है, मैं इस वजह से दाखिल नहीं हुआ। तो ये उनका एक ज़ाती ज़ौक था, इसका कोई ताल्लुक कुत्तों को मारने से नहीं है और ना उनको नजिस करार देने से है। कुत्तों के मामले में जो सही रवैया है वो मैंने आपके सामने कुरान की रोशनी में बयान कर दिया। अगर कोई लड़का या लड़की अपनी जिन्स या सेक्स को तब्दील करना चाहे और दलील ये दे कि मैं तो शुरू से ही करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, तो कर ले। देखिए, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि पैदाइशी तौर पर बाज़ ऐसे आसार रहते हैं और नमूदार भी हो जाते हैं, उसमें तो डॉक्टर की मदद हासिल करना नागुज़ीर हो जाता है। लेकिन ये कि आपको खुदा ने जो बनाया है वही बन के रहना चाहिए और उसी पर खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए और उसी के हुकूक अदा करने चाहिए। अलबत्ता अगर जिस्मानी लिहाज से वो तब्दीलियाँ मौजूद हों या पैदा हो जाए तो फिर डॉक्टर की मदद ली जा सकती है। मक्के और मदीने में नॉन मुस्लिम्स का दाखिला क्यों ममनू है? ये भी एक बड़ी गलत फहमी है जिसकी वजह से ये हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। रसूलुल्लाह सल्लम ने जिन मुशरिकीन पर अहले किताब भी नहीं, जिन मुशरिकीन पर अल्लाह की हुज्जत तमाम कर दी थी, और जब रसूल आता है, हुज्जत तमाम करने का मतलब यह है कि हक को ऐसे वाज़े कर दिया जिस तरह सूरज तुलू होता है। तो जब आपने मुशरिकीन अरब पर हुज्जत तमाम कर दी तो अल्लाह ने उनके लिए अजाब का फ़ैसला किया। अजाब के फैसले से पहले दो अहकाम दिए गए, एक ये कि अब मुसलमान, उनकी रिश्तेदारियाँ थी, ताल्लुकात थे, चूँकि इन पर खुदा का अजाब आने वाला है, इससे ताल्लुकात तोड़ लें। और दूसरा हुक्म ये दिया गया कि ये अब मस्जिद हराम के करीब नहीं आ सकते। तो ये उनके लिए एक हुक्म था जो दिया गया। अहले किताब के बारे में ये बात कभी नहीं कही गई। आपके इलम में है कि रसूलुल्लाह सल्लम की अपनी ज़िंदगी में ईसाइयों के वफूद आपसे मक्के में आके मिले और मक्के ही में हबशा से आने वाले 20 के करीब मसीही मुसलमान हुए। और इसी तरह जब आप मदीने में थे तो वहाँ पर मस्जिद नबवी में मसीहियों के एक वफ्द ने आके आपके साथ एक तवील गुफ्तगू की है, जिसमें वो वाकया पेश आया कि जब उनकी नमाज का वक्त हो गया इतवार को, तो उन्होंने पूछा कि हम नमाज बाहर पढ़ना चाहते हैं, तो आपने फरमाया आप मेरी मस्जिद में पढ़ सकते हैं नमाज, ये मस्जिद मैंने खुदाई की बंदगी के लिए बनाई है। तो इसलिए ये महज एक गलत ख्याल है। सरजमीन अरब में कोई गैर मुस्लिम आबाद नहीं हो सकता, और उसकी वजह यह है कि इस खित्ते को अल्लाह ताला ने अपनी तौहीद के मरकज़ की हैसियत से ख़ास कर लिया है। वो जाएं, हरम को देखें, हमारी इबादतगाह को देखें, तौहीद का पैगाम वसूल करें, इस पर कोई पाबंदी नहीं। आपने अपनी किताब मीज़ान में नुसरत दीन को ईमान के तकाजे के तौर पर बयान किया है, ये बताएं कि नुसरत दीन है क्या और क्या मैं अपनी ज़कात दीन की नुसरत के लिए इस्तेमाल कर सकती हूँ? दीन की नुसरत का मतलब है दीन के किसी काम की मदद करना। अल्लाह ताला कुरान में ये कहते हैं कि दीन के किसी काम की मदद करना, ये अल्लाह ताला कहते हैं मेरी मदद करना, ये मेरी नुसरत है। और ये भी कहते हैं कि अगर दीन के काम में मदद करोगे तो ये मुझ पर कर्ज़ है, ये अल्लाह ताला फरमाते हैं, और मैं इस कर्ज़ को लौटाऊँगा। तो अल्लाह ताला के दीन के किसी काम में मदद करना, ये अरबी ज़ुबान में इसको नुसरत दीन कहा जाता है। इसी से उर्दू ज़ुबान का लफ्ज़ नासिर बना है, मदद करने वाला, तो ये मतलब है इसका। लेकिन ये बात समझ लीजिए कि आपके ज़कात है या आपका कोई सदका है या आप कोई खैरात कर रहे हैं, कोई चैरिटी कर रहे हैं, उसका सबसे पहला हक
आपके करीबी अजीज, आपके मिलने वाले, आपके साथ काम करने वाले, पहला हक उनका। और उनको अगर किसी नागुजीर ज़रूरत में आपकी मदद चाहिए तो ये आप पर लाजिम है कि उनका ख्याल रखें। कुरान मजीद ने जो बुनियादी अखलाकियात बयान किए हैं जिस आयत में, वो तीन चीज़ें कही हैं, इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान व इताए ज़िल कुर्बा। अल्लाह ताला तुमको अदल का हुक्म देता है, एहसान का हुक्म देता है और अपने रिश्तेदारों को देने का हुक्म देता है। तो रिश्तेदार अज़ीज़ा, अगर कोई बच्चा तालीम से रह रहा है, अगर कोई गरीब है, किसी की बीमारी का मसला है, तो उनकी बुनियादी ज़रूरियात अगर पूरी नहीं हो रही तो पहला फ़र्ज़ वो है। इसके बाद अगर कुछ बचे तो ज़रूर अल्लाह के दीन की मदद भी कीजिए, लेकिन ये समझ लीजिए कि ये मदद का काम ये नफल है और उनकी मदद करना वो फ़र्ज़ है। मीलाद के बारे में फरमाइए, मीलाद करना क्या ये ठीक है? और इस सवाल का एक दूसरा हिस्सा भी है कि क्या कुरान खानी करना ठीक है? जो कुछ मीलाद से मैं समझाऊँ वो ये है कि जो हमारे यहाँ एक रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लम की पैदाइश के दिन कोई तकरीबात मुनक़द की जाती है आमतौर पर। तो अगर कोई रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश या आपके हालात ज़िंदगी का जिक्र करता है, किसी मजलिस में आपकी सीरत बयान की जाती है और वो मुस्तनद तरीके से बयान की जाती है, यानी कुरान मजीद की रोशनी में, सही माखज़ की रोशनी में, सही रवायात के मुताबिक अगर पूरी एहतियात के साथ बयान की जाती है तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन अगर उसमें गपें सुनाई जाती, उसमें किस्से कहानियाँ सुनाई जाती, उसमें ऐसी रवायात सुनाई जाती हैं जिनका कोई सर है ना पैर है, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के बारे में बात करते वक्त ये मलहूज़ रहना चाहिए कि सही बात, यानी अपनी तहकीक के साथ सही बात ही करने का आपको हक है, तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन ये ज़रूरी है कि जो कुछ उस मौके पर कहा जाए या उस मजलिस में जो कुछ बयान किया जाए वो मुस्तनद होना चाहिए, सही होना चाहिए, वो कुरान मजीद की रोशनी में होना चाहिए, वो सही रवायात की बुनियाद पर होना चाहिए। उसमें कोई अदना दर्जे की चीज़ भी ऐसी नहीं होनी चाहिए कि जिसमें सेहत का मेयार मलहूज न रखा गया हो। तो इसके साथ अगर कोई आप इस तरह की मजलिस मुनक़द करते हैं, जैसे आज भी एक मजलिस मुनक़द की गई है, इसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन जहाँ तक मेरा अपना ज़ौक है, मेरे नज़दीक रसूलुल्लाह की शख्सियत इससे बहुत बुलंद है कि आपको एक दिन का शख्स बना दिया जाए। यौम इकबाल और यौम कायद आज़म ठीक है, बड़ी शख्सियात है, लेकिन एक दिन के शख्स बहुत हैं दुनिया में। हुजूर रोज़ की शख्सियत है, शब की शख्सियत है, रोज़ की शख्सियत है, और शब और रोज़ पांच वक्त हम ये गवाही दे रहे होते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। तो इस वजह से आपके लिए कोई ज़रूरत इसकी नहीं है। आपकी याद किसी मौके पर भी ताज़ा कर लीजिए, आपकी सीरत किसी मौके पर भी बयान कीजिए। ये तो हर दिन का मामला है, हर रात का मामला है, ये तो बहार हो के ख़ज़ां अशहद अल्ला इला, तो इसको ऐसे ही बयान होना चाहिए। लेकिन अगर कोई शख्स मुस्तनद तरीके से हुजूर की सीरत आपकी पैदाइश के दिन या उन दिनों में बयान करना चाहे तो कोई गुनाह की बात नहीं है, मुस्तनद बात होनी चाहिए। अब तक मैंने जितनी इस तरह की मौलूद शरीफ की किताबें देखी हैं या सुना है, बिल्कुल वाही, बिल्कुल नामाकूल रवायात, कोई सर पैर नहीं उनका, अक्सर व बेशतर बिल्कुल झूठ। वो झूठ जिसको मुहद्दिसीन झूठ कह चुके, माहिरीन झूठ कह चुके, वो बहुत लहक लहक के बयान किया जा रहा होता है। तो इसलिए ये ज़रूर देखिए कि क्या बयान किया जा रहा है, कंटेंट क्या है, क्या बात बयान की जा रही है। हाँ, हज़रत के खाके बनाने वालों के बारे में इस्लाम का क्या हुक्म है? और ये भी बताइए कि इस्लाम में ब्लास्फेमी या तौहीन रिसालत की क्या सज़ा है? दोनों को मैं अलग अलग मौजू बना लेता हूँ। पहले खाके बनाने के बारे में, यानी अगर कोई मुसलमान इस तरह की हरकत करता है तो ज़रूर पूछेंगे उससे कि भाई, जिस हस्ती को तुम पैगंबर मानते हो, जिसको तुम ये कहते हो कि खुदा की आखिरी हुज्जत उसके ज़रिए पूरी हुई, जिसके ऊपर कुरान नाजिल किया गया, तो ये क्या कर रहे हैं? पूछेंगे उससे। फिर उसका जवाब मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, अगर हम अपने अंदर ये चीज़ पैदा कर लें, इससे खुदा का दीन पहुँचेगा, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का सही तारुफ होगा, और रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत अब किसी की इहानत से उस पर कोई असर नहीं पड़ता। जो शख्स ये हरकत करता है वो अपनी इहानत का इर्तकाब करता है, उसके मामले को छोड़ दीजिए खुदा पर, आप खुदा का पैगाम पहुँचाइए।
رسول اللہ کی شخصیت اور میسج سے متعارف کرائیے. کوئی غلط فہمی اس کو ہے تو اس کو رفع کرنے کی کوشش کیجیے صبر کے ساتھ، حکمت کے ساتھ. اب تک مسلمانوں نے جو رویہ اختیار کیا ہے، یہ حقیقت ہے کہ اس سے شدید نقصان پہنچا ہے دین کو بھی، دین کی دعوت کو بھی، حضور کی شخصیت کو بھی، اور وہ لوگ جنہوں نے یہ کام کیا ہے وہ عالمی ہیرو بن گئے. تو میری گزارش یہ ہے کہ یہ کام کبھی نہ کیجیے. غیر مسلم ہے، وہ نہیں جانتا، واقف نہیں ہے، اس کو کیا معلوم. اچھا میں تھوڑی دیر کے لیے مان لو بہت بدنیت ہے، تو ٹھیک ہے، ہم اس کو سمجھائیں گے، بتائیں گے، میسج پہنچائیں گے بہت شائستگی کے ساتھ، بہت تہذیب کے ساتھ. مسلمان ہیں تو ضرور پوچھیں گے کہ بھائی یہ کیا حرکت کر رہے ہیں. تو میرے نزدیک اس معاملے میں تو ہمیں اپنے رویے پر مکمل نظر ثانی کرنی چاہیے، یعنی یہ بڑی ضروری بات ہے. اور میں دستبستہ آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اس رویے کو اختیار نہ کر کے، یعنی صبر کا، حکمت کا اور نظر انداز کرنے کا، ہم نے اپنے مذہب، اپنے دین، اپنی شناخت کو بڑا شدید نقصان پہنچایا ہے. یعنی ہم ایسا تاثر دے دیا ہے دنیا کو کہ ہم نے ایک ڈنڈا ہاتھ میں پکڑا ہوا ہے اور بالجبر ہم اپنے پیغمبر کا احترام کراتے پھر رہے ہیں. میں اس کو احترام کی بھیک مانگنا کہتا ہوں، خدا کے لیے اس کو بند کر دیجیے اور اپنے پیغمبر کی شخصیت کو خود لوگوں تک پہنچنے دیجیے. وہ آسمان کا سورج ہے، اس کی روشنی خود بخود پہنچ جائے گی. اس معاملے میں میری گزارش یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ توہین رسالت کے معاملے میں مختلف ملکوں میں مختلف قوانین ہیں. بعض جگہوں پر وہ قوانین بڑی حد تک معقول ہیں. اس میں دو باتیں عرض کر دیں. ایک تو یہ غلط فہمی رفع کر لیجئے کہ اس طرح کا کوئی قانون قرآن یا حدیث میں بیان ہوا ہے. ہرگز بیان نہیں ہوا. قرآن مجید میں، حدیث میں اس طرح کا کوئی قانون بالکل بیان نہیں ہوا. اس سے آگے مسلمانوں کے جورسٹ اور فقہا نے بھی کبھی اس طرح کا کوئی قانون بیان نہیں کیا. تو مذہب میں اس قانون کی کوئی بنیاد نہیں ہے، ہی نہیں سر. یہ عام قوانین کی طرح، جیسے ہم ہتک کے قانون بناتے ہیں، بنایا جا سکتا ہے. بعض ملکوں میں معقول طریقے سے بنایا گیا ہے، پاکستان میں بہت غیر معقول طریقے سے بنایا گیا ہے. اس سے پھر میں عرض کرتا ہوں کہ دین کو بھی نقصان پہنچا ہے اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو بھی ہم نے لوگوں کے لیے ایک ایسی ہستی بنا دیا ہے کہ لوگ اس کو محبت کی جگہ دیکھ لیں گے. تو اس وجہ سے اس قانون پر ضرور نظر ثانی ہونی چاہیے. اس کی کوئی مذہبی بنیاد نہیں ہے، یہ عام قوانین کی طرح بنے گا اور اس کو معقولیت کے ساتھ اگر بنانا ہو تو بننا چاہیے. بہت سے مسلمان ملکوں میں بڑی حد تک معقول ہے، مثال کے طور پر ملیشیا میں ایک معقول قانون ہے. لیکن یہ کہ اگر یہ خیال ہے کہ اس میں قرآن نے کوئی حکم دیا ہے یا حدیث میں کوئی حکم ہے، ہرگز نہیں. میں یہ کہتا ہوں فقہ میں بھی کوئی حکم نہیں. یہ افسوسناک بات ہے کہ جس قانون کی بنیاد نہ قرآن میں ہے، نہ حدیث میں ہے، نہ فقہ اسلامی میں ہے، وہ ہمارے ہاں اسلام کے نام پر بنا دیا گیا. ایک سوال یہ ہے کہ قرآن خوانی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، اور اسی میں یہ سوال ہے کہ چالیسواں اور کل یا سویم جو ہے، کیا یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید اللہ کی ہدایت کی کتاب ہے، اور یہ اس لیے نازل کیا گیا ہے کہ لوگ اس کی آیتوں پر غور کریں اور عقل والے اس سے نصیحت حاصل کریں. قرآن مجید نے خود اپنے بارے میں یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کر دی ہے. قرآن کے الفاظ ہیں کتاب انزلناہ مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے یہ بابرکت کتاب اس لیے نازل کی ہے کہ لوگ اس کی آیتوں پر غور و فکر کریں، اور جن لوگوں کو عقل سے نوازا گیا ہے وہ اس سے نصیحت حاصل کریں. قرآن مجید نہ مردوں کو بخشوانے کے لیے نازل کیا گیا ہے اور نہ یہ محض پڑھ کے ثواب حاصل کرنے کے لیے، یہ ہدایت کے لیے نازل ہوا ہے اور اس سے یہی فائدہ اٹھانا چاہیے. اس وجہ سے اس طرح کی جو چیزیں ہمارے ہاں رائج ہو گئی ہیں، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کا کوئی سراغ نہیں ملتا. آپ کے علم میں ہے کہ کتنے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دنیا سے رخصت ہوئے، کتنے لوگوں کے مرض الموت میں خود حضور موجود تھے، کتنے لوگ ہیں جن کا آپ نے خود جنازہ پڑھایا. کبھی بھی صحابہ کرام کے زمانے میں، آپ کے زمانے میں قرآن کا یہ مصرف کسی کی سمجھ میں نہیں آیا. اس لیے یہ لوگوں کی ایجاد ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں.
एक सवाल ये है जी कि क्या ज़कात हम पाकिस्तान भेजें? इस सवाल का कोई हिस्सा शायद अभी था जी, कुल 40वां या स्वयं जो इसी से कोई हकीकत नहीं है। हमारे दीन में जब हम किसी को दफन कर देते हैं और उसका जनाजा पढ़ते हैं, उसको दफन करके दुआ करके वापस आ जाते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा ये कहा गया है कि 3 दिन के लिए आप अपने काम छोड़कर बैठ सकते हैं, लोग ताज़ियत करने वाले आएंगे। इसके सिवा कोई रस्म, कोई और चीज़ हमारे दीन में मुकर्रर नहीं की गई। दीन के मामले में सही उसूल ये है कि आप कोई भी काम करने से पहले ये मालूम करें कि क्या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम किया था। तो मैं आपसे अर्ज़ करता हूँ कि ये जितनी चीज़ें हमारे यहाँ मौत के ज़मन में राइज हैं, इनका ना अल्लाह के पैगंबर के ज़माने में किसी को पता था, ना सहाबा किराम के ज़माने में किसी को पता था। ये हिंदुस्तान की इजाद है। मेराज की क्या हकीकत है? कुरान मजीद से ये मालूम होता है और बाइबल से इसकी मज़ीद तफसीलात वाज़े होती हैं कि अल्लाह ताला ने जो पैगंबरी का सिलसिला शुरू किया है, इसके 2 दौर हैं। इसका पहला दौर वो था जिसमें हर कौम की तरफ अल्लाह ताला ने किसी रसूल को भेजा और फिर उस कौम का इस ज़मीनी पर फैसला कर दिया गया। इसको कुरान ने सूरह यूनुस में बयान किया है कि वले कुल उम्मत रसूल फैज़ा जा रसूलहुम कुज़िया बैनहुम बिलकिस्त वहुम ला युज़लमून। हम हर उम्मत की तरफ, हर कौम की तरफ एक रसूल भेजते रहे हैं, फिर जब उनका रसूल आ जाता था तो उनका इंसाफ के साथ फैसला कर दिया जाता था और उन पर कोई जुल्म नहीं होता था। ये पहला दौर है। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम के बाद जब दुनिया में मुख्तलिफ कौमें फैलना शुरू हुई, ये दुनिया उन्हीं के 3 बेटों हाम, साम और याफिस की औलाद है, जब कौमें फैलना शुरू हुई तो हर कौम की तरफ अल्लाह ने एक रसूल भेज दिया। इसके बाद नबूवत का दूसरा दौर वो है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ। उस दौर में अल्लाह ताला ने 2 इलाकों का इंतखाब किया और हज़रत इब्राहीम की औलाद का इंतखाब किया। हज़रत इब्राहीम की औलाद को बसीयत मजमूई पैगंबरी के मनसब पर फ़ाइज़ कर दिया गया और उनको हुक्म दिया गया कि वो 2 इलाकों को मुंतखब करके दुनिया के बिल्कुल दरमियान में उनको तौहीद का मरकज़ बनाए। यानी अब वो दौर आ रहा था जिसमें पूरी दुनिया तक पैगाम पहुंचाने के मौके पैदा हो रहे थे, तो उसके लिए 2 इलाकों का इंतखाब किया गया, एक फ़लस्तीन जिसको उस ज़माने में कनान कहते थे और दूसरे अरब। इन 2 इलाकों को अल्लाह ताला ने अपने लिए ख़ास कर लिया और ये हुक्म दिया गया कि बनी इसराइल फ़लस्तीन में और बनी इस्माईल हज़रत इब्राहीम के 2 बेटे, बनी इसराइल हज़रत इसहाक की औलाद है और बनी इस्माईल इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद है। तो एक शाख को फ़लस्तीन में तौहीद का मरकज़ बनाने की ज़िम्मेदारी दी गई और दूसरी शाख को अरब में ये ज़िम्मेदारी दी गई। तो एक लिहाज से ये दोनों के दोनों इलाके अलग अलग तौहीद के मरकज़ की हैसियत से सदियों तक रहे। ये हैकले सुलेमानी या बैतुल मक़दस या अल कुदस, ये वहाँ बनाया गया हज़रत दाऊद और सुलेमान के ज़माने में और तौहीद की दावत उस वक्त की पूरी दुनिया तक पहुँचाई गई इसके ज़रिए से। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़रिए से तौहीद का जो मरकज़ अरब में बनाया था उसको आलमी सतह पर यह हैसियत दी गई कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की बेइज़्ज़ती हुई और आपके ज़रिए से इस तौहीद के मरकज़ को पूरी दुनिया के लिए क़यामत तक एक मरकज़ करार दे दिया गया। ये जो मामला हुआ, इसमें अल्लाह ताला ने एक और फ़ैसला ये किया कि अब जबकि यहूद या बनी इसराइल अल्लाह के ग़ज़ब का शिकार होकर हज़रत मसीह के बाद इस सरज़मीन से निकाल दिए गए हैं, उनका दौर ख़त्म हो गया है, तो दोनों जगहों की अमानत मोहम्मद रसूलुल्लाह के सुपुर्द कर दी जाए। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम या आपकी उम्मत दूसरे लफ्ज़ों में, या उसको सादा कर लीजिए तो बनी इस्माईल के सुपुर्द कर दी जाए। यानी पहले 2 मरकज़ थे, एक बनी इसराइल के पास था, एक बनी इस्माईल के पास था।
پھر اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ دونوں مراکز کی امانت ایک ہی امت کے یعنی بنی اسماعیل کے سپرد کر دی جائے, اور اس کے ذریعے سے گویا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی عالمی نبوت کا آغاز کر دیا گیا. وہ دور ختم ہو گیا, ایک نئے دور کا آغاز ہوا. اس نئے دور کے بارے میں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت سی بشارتیں دی گئیں. آپ کو وہ علاقے دکھائے گئے کہ جو آپ کے سامنے سرنگو ہو جائیں گے, وہ سلطنتیں دکھائی گئیں کہ جو سلطنتیں آپ کی سلطنتیں بن جائیں گی. اسی ذیل میں آپ کو ایک رویا دکھایا گیا جس میں آپ نے ایک روحانی تجربے میں بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا سفر کیا. اس کو اصطلاح میں معراج کہا جاتا ہے. قرآن مجید نے اس کے بارے میں خود آگے سورہ بنی اسرائیل میں واضح کر دیا ہے کہ یہ ایک رویا تھا جو آپ کو دکھایا گیا, اس میں کوئی جسمانی انتقال نہیں ہوا. اور یہ قرآن نے سورہ بنی اسرائیل میں خود کہہ دیا ہے کہ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِّلنَّاسِ. اس میں یہ اعلان کیا گیا تھا, دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ اب آپ کی امت اس سارے کے سارے علاقے میں پھیلے گی, ایک عظیم سلطنت وجود میں آئے گی, اور دونوں شہروں کی امانت اب اس کے سپرد کر دی گئی. تو اس کی حقیقت یہ ہے, باقی قصے اور کہانیاں. اسلام میں غلامی کی کیا حیثیت ہے, اور کیا اسلام نے غلامی کو ختم کیوں نہیں کیا؟ غلامی اسلام کی کوئی ایجاد نہیں ہے. غلامی انسانوں نے پیدا کر لی. جس طرح آج کے زمانے میں آپ کی پوری معیشت کا انحصار سود پر ہے, سودی بینکاری کا نظام ہے جو ساری معیشت کو کنٹرول کرتا ہے, یہ بھی اسلام نے پیدا نہیں کیا. تو ایسے ہی غلامی بھی اسلام نے پیدا نہیں کی. یہ بڑی غلط فہمی ہے, اس کو رفع کر لینا چاہیے. یہ اس طرح پیدا ہوئی کہ جب مختلف قبیلے ایک دوسرے پر حملہ کرتے تھے تو حملہ آور قبیلے کے تمام مردوں عورتوں کو غلام بنا لیا جاتا تھا, اس خیال سے کہ انہوں نے ایک جنگی جرم کا ارتکاب کیا ہے, تو اس جرم کی سزا کے طور پر لوگوں کو غلام بنایا جاتا ہے. یہ قبائلی دور میں یہ روایت شروع ہوئی, اور اس کے بعد آہستہ آہستہ جنگوں میں غلام پکڑے جاتے. ان کو عورتیں ہوتی تو انہیں لونڈی بنا لیا جاتا, مرد ہوتے تو انہیں غلام بنا لیا جاتا. اس پر پوری معیشت کا انحصار ہو گیا. یہی غلام کھیتوں میں کام کرتے تھے, یہی گھر کا نظم و نسق چلاتے تھے. ایک اشرافیہ وجود میں آنی شروع ہو گئی. آدمی کی اگر رفاہیت ہے, دولت ہے, تو زیادہ سے زیادہ وہ غلام خرید لیتا تھا جو اس کی خدمت میں کمر بستہ رہتے تھے. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے وقت دنیا کی حالت تھی. تو عرب میں بھی بہت سے غلام تھے, بہت سی لونڈیاں تھیں, اور لوگ خیال کرتے ہیں کہ سب کوئی 15-16 سال کے تھے, بوڑھے تھے, لنگڑے تھے, لولے تھے. بیچاری بوڑھی عورتیں تھیں, برسوں سے غلامی میں زندگی بسر کر رہی تھیں. تو یہ ایک ایسا انسٹیٹیوشن تھا جس پر اس وقت کی معیشت کا انحصار تھا. لوگ اس کو ہاتھ نہیں لگانے دیتے تھے. آپ کے علم میں ہے کہ امریکہ میں اس پر کتنی بڑی جنگ ہو گئی تھی. یہ ایک ایسی چیز تھی کہ جس کو بالکل یوں سمجھ لیجئے کہ ایسے ہی روا رکھا جاتا تھا. جیسے آج اگر کوئی آدمی یہاں بیٹھ کے کہہ دے میری طرح کہ ہم بینکاری کے نظام کو ختم کر رہے ہیں, تو آپ سب اٹھ کے احتجاج کرنے لگ جائیں گے. یہ صورتحال غلامی کے بارے میں پیدا ہو گئی. اس صورتحال میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, میں اس وقت اس پہ گفتگو نہیں کر رہا کہ خود اس سے پہلے حضرت موسیٰ نے اس کے ساتھ کیا کیا, اس کی داستان بھی تورات میں ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عرب میں ہزاروں کی تعداد میں غلام تھے. گھروں میں, کھیتوں میں, چرواہوں کے طور پر قافلے لے کر جانے کے لیے سب خدمات انجام دے رہے تھے. تو ان کے معاملے میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اللہ کی کتاب نازل ہوئی, اس نے کیا طریقہ اختیار کیا کہ اس سے نجات پائی جائے. یعنی غلامی کو ختم کرنا ہے, یہ ظاہر ہے کہ ایک لعنت تھی, اس کو ختم ہونا چاہیے تھا, لیکن ختم کرنے کا طریقہ کیا اختیار کیا جائے. کیونکہ اگر اگلے دن یہ اعلان کر دیا جاتا کہ سب غلام اور لونڈیاں آزاد ہیں, تو آپ جانتے ہیں کیا ہوتا. یعنی جن کو چھت میسر ہے ختم ہو جاتی, جن کو روٹی مل رہی ہے تو کوئی دینے کے لیے تیار نہ ہوتا, وہ گلی میں پھینک دیا جاتا. اس لیے کہ آزاد ہو گئے, اب لوگوں پر ذمہ داری ختم ہو گئی. تو اس کا شدید اندیشہ تھا کہ عورتیں کعبہ گری کرتی اور مرد بھیک مانگ رہے ہوتے. تو یہ ایک بڑی ہی غیر معقول بات ہوتی اگر اس طرح کیا جاتا. تو اس کے لیے طریقہ یہ اختیار کیا گیا
کہ پہلے تو اس کے بننے کا دروازہ بند کیا گیا, یعنی بنتے کب تھے؟ جب جنگ ہوتی تھی. تو پہلی جنگ کا موقع جب پیش آیا, یعنی یہ موقع پیش آ گیا کہ اب بدر میں معرکہ ہوگا, تو اللہ تعالیٰ نے سورہ محمد میں یہ اعلان کیا کہ جب بدر کا معرکہ ہو اور اس بدر کے معرکے میں تم اچھی طرح سے خون ریزی کر چکو اور پھر قیدی پکڑ لو, تو اب کسی قیدی کو غلام نہیں بنایا جائے, بلکہ ان کے لیے دو ہی شکلیں ہوں گی, فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ وَإِمَّا فِدَا, یا ان کو احسان کر کے رہا کر دیا جائے گا اور یا ان سے فدیہ لے لیا جائے گا. تو اس طرح سورہ محمد کی اس آیت نے غلام بننے کا راستہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا, یعنی مسلمانوں کو بتا دیا گیا کہ اب قیدیوں کے معاملے میں یہ آپشن ختم ہو گیا ہے, اب کسی کو غلام نہیں بنایا جائے گا. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں اسی حکم پر عمل کیا, چنانچہ بدر میں بھی کسی کو غلام نہیں بنایا گیا, احد میں بھی کسی کو غلام نہیں بنایا گیا, احزاب میں بھی کسی کو غلام نہیں بنایا گیا, حنین میں بھی کسی کو غلام نہیں بنایا گیا. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں قرآن مجید کے ذریعے سے گویا غلاموں کے آنے کا, یعنی جہاں سے پانی آ رہا تھا اس کا خاتمہ کر دیا. اس کے بعد اب سوال تھا جو موجود ہیں ان کے ساتھ کیا کرنا ہے, تو اس کے لیے ایک طویل اصلاحی پروگرام جاری کیا گیا. اس کی ابتدا یہاں سے کی گئی, جیسے کہ آپ سورہ بلد میں دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بڑی اپیل کے انداز میں, جیسے کہ ترغیب دی جاتی ہے اور بڑی دردمندانہ طریقے کی ترغیب دی گئی کہ دیکھو اگر نیکی کو حاصل کرنا چاہتے ہو تو فک و رقبہ, گردنیں چھڑاؤ. یہ گردنیں چھڑاؤ کی جو تعبیر ہے یہ بھی اس لیے اختیار کی گئی کہ لوگ یہ سمجھیں کہ یہ بیچارے کس چیز میں گرفتار ہیں, ان کو چھڑایا جائے. اسلام کے پاس کوئی طاقت نہیں تھی اس وقت, اس لیے ترغیب کا طریقہ اختیار کیا گیا. تو لوگوں نے غلاموں کو آزاد کرنا شروع کیا, یعنی اس کو ایک بڑی نیکی قرار دے دیا گیا. آپ اگر سورہ بلد میں پڑھیں تو ایمان کا ذکر بعد میں ہے اور شروع کیا ہے کہ اگر تم یہ گھاٹی چڑھنا چاہتے ہو نیکی کی تو فک و رقبہ, گردنیں چھڑاؤ. اس سے ابتدا ہوئی. اس کے بعد پھر یہ کیا گیا کہ جو مذہبی گناہ ہو جاتے ہیں, مثلا کسی نے زہار کر لیا, کسی نے روزہ توڑ لیا, جو مذہبی نوعیت کے گناہ ہو جاتے ہیں, یا مثال کے طور پر کسی نے نادانستہ کسی کو قتل کر دیا, تو اس کے کفارے کے طور پر غلام آزاد کرنے کو پہلی ترجیح بنا دیا گیا. یعنی اگر ایسی کوئی بات ہوئی ہے تو فرمایا کہ سب سے پہلے اس گناہ سے نکلنے کے لیے غلام آزاد کریں. غلاموں کو آزاد کرنے کی اس مہم میں آگے پھر ایک قدم یہ اٹھایا گیا کہ جتنے بھی ذی صلاحیت غلام تھے, یعنی جو اپنے پاؤں پر کھڑا کر سکتے تھے, ترغیب دی گئی کہ ان کی شادیاں کرائی گئیں, تاکہ معاشرے میں آہستہ آہستہ ان کا مرتبہ بلند ہو. لونڈیوں کے بارے میں بھی یہ کہا گیا کہ جن کی اچھی تربیت ہوئی ہے, جو خاندان کا حصہ بن سکتی ہیں, ان کے ساتھ لوگ شادی کر لیں. تو نکاح کی ترغیب دینے کا ظاہر ہے کہ مذہب کے پاس یہی ہوتا ہے کہ خدا ترغیب دے رہا ہے, خدا تعالیٰ لوگوں کو متوجہ کر رہا ہے, تو یہ کام کیا گیا. پھر اس کے بارے میں جو نفسیات ہے لوگوں کی بدلنے کے لیے, ایک قدم یہ اٹھایا گیا کہ لفظ غلام کا استعمال بند کر دیا گیا. یہ ارشاد ہوا کہ اب کسی کو عبد اور اما, یہ لفظ تھے عربی میں, غلام اور لونڈی نہیں کہا جائے گا, بلکہ اس کے لیے فتح اور فتات کے الفاظ رائج کیے گئے, جن کا مطلب ہے بوائے اور گرل یا مرد اور عورت. تو یہ الفاظ رائج کیے گئے تاکہ نفسیات بدلے, سوچنے کا انداز تبدیل ہو. پھر یہ حکم دے دیا گیا کہ تمہارے غلام جو بھی اب رہ گئے ہیں, ان میں سے جو خود کھاؤ گے ان کو کھلاؤ گے, جو خود پہنو گے ان کو پہناؤ گے. یہ کوئی آسان معاملہ نہیں ہے, یعنی گویا یوں سمجھ لیجئے کہ آپ کی زندگی جیسے گزر رہی ہے, امیر ہیں کبیر ہیں یا جو بھی ہیں, آپ کو بالکل برابر کی سطح پر معاملہ کرنے کا حکم دے دیا گیا. تو اس کے نتیجے میں بھی ہوا یہ کہ کچھ لوگوں نے یہ کیا اور کچھ نے پھر آزاد کرنا شروع کر دیا تاکہ وہ اپنے معاشرے میں جائیں. غلاموں کے ساتھ جو رویے اختیار کیے جاتے تھے, یعنی ان کو مارا پیٹا جاتا تھا, سزائیں دی جائیں, اس کا مکمل خاتمہ کر دیا گیا. یہاں تک کہ یہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک جلیل القدر صحابی ابو مسعود انصاری, وہ اپنے غلام کو پیٹ رہے تھے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے چلے آ رہے تھے, تو آپ نے فرمایا کہ ابو مسعود, خدا کو تم پر اس سے زیادہ قدرت حاصل ہے. تو وہ فوراً پلٹے اور انہوں نے کہا کہ میں نے اس کو آزاد کر دیا. تو آپ نے فرمایا آزاد نہ کرتے تو سزا دی جاتی جہنم کی. تو اس طریقے سے گویا خاتمہ کر دیا کہ کوئی ان کے ساتھ زیادتی نہ ہو.
جب یہ سب معاملات بھی ہو گئے تو پھر وہ آخری حکم دیا گیا جو سورہ نور میں بیان ہوا ہے, اس کو مکاتبت کہتے ہیں. یعنی ہر غلام اور لونڈی کو یہ حق دے دیا گیا کہ وہ ایک معاہدہ کرے اپنے مالک کے ساتھ, اور وہ معاہدہ کرتے ہی اس کو جو کچھ وہ اب کمائے گا اس کو خود جمع کر کے مالک کو دینے کا حق حاصل ہو جائے گا. پہلے تو جو کچھ وہ کماتے تھے وہ سب مالک ہی کا ہوتا تھا, تو مکاتبت کرنے کا حکم دے دیا گیا. اس سے مقصود یہ تھا کہ جو آدمی اپنے آپ کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر سکتا ہے, جو خاتون اپنے آپ کو پاؤں پر کھڑا کر سکتی ہے, ان کے لیے آزادی کی راہ کھول دی جائے. تو اس طرح گویا اسلام نے غلاموں کی آزادی کا پروانہ ان کے ہاتھ میں پکڑا کے ان سے کہا کہ اس پر خود تحریک لکھ لو. اس طرح سے غلامی کے انسٹیٹیوشن کو ختم کیا گیا ہے. یہ اسلام کا کوئی حصہ نہیں. نظر اور نیاز کے کھانے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ مثلا شب برات کے موقع پر کھانا, کرسمس کے موقع پر کونڈے, دیوالی کے موقع پر. یہ جو آپ نے ساری چیزیں گنی ہیں یہ سب نظر اور نیاز نہیں ہوتی. بہت سے کھانے بس کھانے کے طور پر پکائے جاتے ہیں, بہت سے کسی تقریب کے موقع پر, جیسے ہم عید پہ کھانا پکاتے ہیں. تو نظر کا مطلب یہ ہے کہ کوئی کھانا اللہ تعالیٰ کی نظر کیا جائے, یہ اللہ ہی کی نظر ہو سکتی. اگر غیر اللہ کی نظر کر کے کوئی کھانا پکایا جائے گا تو وہ ممنوع ہو جائے گا, حرام ہو جائے گا. تو اس لیے نظر کا کھانا کھانا تو بالکل ناجائز ہے. لیکن یہ سارے کھانے جو آپ نے گنے ہیں یہ سب نہیں, ان میں سے کچھ نظر کے کھانے ہوتے ہیں, باقی تو عام جس طرح سے کھانا کھایا جاتا ہے پکایا جاتا ہے. بعض لوگ اصال ثواب کے لیے پکا لیتے ہیں, اور بھی بہت سی چیزیں ہیں. تو اس سے کوئی کھانا حرام نہیں ہوتا. نظر البتہ اللہ ہی کی دی جا سکتی, نظر اصل میں عبادت. زکوٰۃ کے بارے میں بتائیے کہ پاکستان میں ہم زکوٰۃ بھیجیں یا اسی ملک میں خرچ کریں. زکوٰۃ کے بارے میں اصول یہ ہے کہ اگر تو حکومت لیتی ہے تو پھر تو آپ کو اسی کو دینی ہے. یہ زکوٰۃ جو ہے یہ اگر ریاست یا حکومت نہ لے تو تب انفرادی طور پر دینا ہوتی ہے, ورنہ یہ حکومت کے حوالے کرنا لازم ہے. آپ کو معلوم ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس پر کارروائی کی تھی. یعنی یہ حکومت کا حق ہے, وہ لے لے گی. لیکن آج کل کے حالات پہ چونکہ حکومتیں نہیں لیتی بالعموم, تو اس وجہ سے آپ انفرادی طور پر دیں گے. انفرادی طور پر اگر کوئی زکوٰۃ آپ دیتے ہیں یا کوئی صدقہ دیتے ہیں یا خیرات دیتے ہیں, تو میں نے ابھی ایک سوال کے جواب میں عرض کیا کہ سب سے پہلا حق آپ کے قریبی عزیزوں کا, آپ کے گرد و پیش کے لوگوں کا, آپ کے پڑوسیوں کا, جہاں آپ رہتے ہیں وہاں کا ہے. اگر اس سے کوئی فاضل ہے, ظاہر ہے آپ اگر یہاں ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کے والدین وہاں ہوں, ہو سکتا ہے آپ کے کوئی قریبی عزیز وہاں ہوں, تو اس عزیزداری کی بنیاد پر ان کا حق بھی بنتا ہے. تو پہلے یہ حقوق ادا کیجیے, اس کے بعد پھر جس کام میں آپ چاہیں خرچ کریں, پھر کوئی مزید پابندی نہیں. کچھ حضرات کا یہ خیال ہے کہ وہی اللہ کی رحمت ہے اور اللہ کی رحمت کبھی بند نہیں ہوتی, اس لیے وہی بند نہیں ہوئی اور اب بھی آتی ہے. آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ یہ ان کو کہاں سے الہام ہوا کہ وہی اللہ کی رحمت ہے؟ قرآن میں تو کہیں نہیں کہا اللہ تعالیٰ سے. وہی اللہ کا پیغام ہے. اللہ تعالیٰ کسی انسان کا انتخاب کرتا ہے, یہ انتخاب جب وہ چاہتا تھا کرتا تھا, اس نے اپنے قانون کے مطابق کیا ہے. یہ میرا یا آپ کا کام نہیں ہے کہ چھین کر حاصل کر لے. اللہ تعالیٰ نے جب جس پیغمبر کا انتخاب کیا اس پر وہی نازل کی اور اپنا پیغام اس کے ذریعے سے پہنچایا. حضرت مسیح علیہ السلام کے بعد 575 سال تک کسی کا انتخاب نہیں کیا. یعنی یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. اگر یہ کوئی اس طرح کی رحمت تھی تو پھر تو ہر روز برستی رہنی چاہیے تھی. تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کا سلسلہ بالکل ختم ہو گیا. قرآن مجید نے اس کا اعلان کر دیا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت اپنے ہر مفہوم میں ختم ہو گئی ہے. اور حضور نے خود اس کے بارے میں فرما دیا ہے کہ میرے بعد اب کسی نبی کے آنے کا کوئی امکان نہیں ہے, یہ سلسلہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا. اب زیادہ سے زیادہ جو چیز کسی کو حاصل ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ رہنمائی کے لیے کوئی اچھا خواب دکھا دے, بس اس سے زیادہ کچھ نہیں. الہام, الکا, وحی, سب دروازے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بند کر دیے گئے. کیا ہم غیر مسلموں کو قرآن تحفے میں دے سکتے ہیں؟ لیکن خدشہ اصل میں یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی رسپیکٹ نہ کریں یا اس کو زمین پہ رکھ دیں. آپ غیر مسلموں کو قرآن کا تعارف کرائیے, بتائیے یہ کیا کتاب ہے,
اور ان کو ضرور تحفے میں دیجئے اس درخواست کے ساتھ کہ یہ خدا کی کتاب ہے, ہم آپ کو پیش کر رہے ہیں, اس میں خدا کے آخری رسول کے ذریعے سے خدا نے اپنا پیغام دیا ہے. بس آپ کی ذمہ داری یہ ہے, آپ کے یہ بتا دینے کے بعد وہ جو معاملہ بھی کریں گے اس کے لیے وہ خود جواب دیں. اس کو پہنچائیے, اس کے پہنچانے کی ذمہ داری ہم پر عائد کی گئی ہے. قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ اوہیہ الیہ حاضر قرآن لے ان ذرا کم بہی بمم بلغ, کہ اے پیغمبر آپ ان کو بتائیں کہ یہ قرآن مجھ پر نازل کیا گیا ہے کہ میں اس کے ذریعے سے تمہیں خبردار کروں اور پھر قیامت تک ان سب لوگوں کو اس کے ذریعے سے خبردار کیا جائے جو آئندہ آتے رہیں گے. یہ نذیر للعالمین ہے, یہی تو دعوت کی کتاب ہے, اسی کو پہنچانا امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے. تو آپ بغیر کسی تردد کے پہنچائیے, وہ کیا معاملہ کرتے ہیں یہ ان کا کام. ٹیٹوز کے بارے میں بتائیے کہ کیا ہم بطور مسلمان کے ٹیٹوز لگا سکتے ہیں اپنے جسم پہ؟ اسلام میں جو چیز موضوع بنتی ہے وہ شرک ہے. جس وقت رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی تو بہت سے ایسے طریقے تھے جو حبشیوں کے ذریعے سے عرب میں بھی رائج ہو گئے تھے, جس میں عورتیں بھی مرد بھی خاص طرح سے بال کاٹ لیتے تھے, چوٹی بنا لیتے تھے, بعض اوقات اپنے چہرے پر نقوش بنا لیتے تھے, اور ان کے ساتھ کچھ وہم وابستہ تھے, یعنی ایسا ہوگا تو یہ ہو جائے گا, ایسا ہوگا تو یہ ہوگا. تو مشرکانہ تصورات کے ساتھ اگر ایسا کچھ کیا جائے تو اس کو روکا گیا, اس لیے کہ شرک ہمارے دین میں ممنوع ہے. اگر کوئی شرک کی چیز نہیں ہے تو پھر یہ آپ کا ذوق ہے, آپ جو بھی چاہے کریں. ہم اس ملک میں صرف کمانے کے لیے اور اپنے مستقبل کو بہتر کرنے کے لیے آئے ہیں, تو کیا یہ غیر اسلامی نہیں ہے؟ مسلمان ساری دنیا میں کمانے کے لیے بھی جاتے رہے ہیں, مستقبل کو بہتر کرنے کے لیے بھی جاتے رہے ہیں, یہ کوئی ممنوع چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے صرف اتنی بات کہی ہے کہ اگر کسی جگہ پر پرسیکیوشن ہو رہی ہے, یعنی آپ کو قانون کے یا طاقت کے بل پر کوئی ایسا کام کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہو جو دین کے خلاف, آپ کو مجبور کیا جا رہا ہو, مثلاً یہ کہ نماز پڑھنے سے روکا جا رہا ہو, خدا کا نام لینے سے روکا جا رہا ہو, اپنے آپ کو مسلمان کہنے سے روکا جا رہا ہو, تو اگر کسی جگہ پرسیکیوشن ہو رہی ہو تو فرمایا ہے کہ اگر کوئی بہتر جگہ ہو جہاں پہ یہ صورتحال نہ ہو تو وہاں کے لیے ہجرت کر جاؤ. اگر ایسی صورت نہیں ہے تو ساری دنیا میں جہاں چاہے رہیے. یہ جو بے شمار ملکوں میں خدا کا دین پہنچا, یہ ایسے ہی پہنچا تھا. میں تو جہاں رہ رہا ہوں ملیشیا میں, وہاں پر مسلمانوں نے کبھی فوج کشی نہیں کی, ایسے ہی گئے تھے تاجر لوگ, گئے وہاں رہے جا کے, ان کی تعلیم دعوت سے پورا کا پورا علاقہ مسلمان ہوا ہے. تو آپ اسلام کے سفیر ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے کہ آپ خود بھی دین کا نمونہ بنے اور لوگوں کے سامنے بھی ایک اچھی مثال پیش کریں, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں, جہاں چاہے رہیے. ہم چند دوست صرف قرآن میں یقین کر رکھتے ہیں اور قرآن ہی کو فالو کرنا چاہتے ہیں, احادیث پر ہم یقین نہیں رکھتے اور کہتے ہیں کہ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی قرآن ہے تو ہم بھی بہتر ہے کہ قرآن ہی پڑھیں, آپ کی کیا رائے؟ اس کے بارے میں ایک اصول کی بات سمجھ لیجئے, اور وہ یہ کہ قرآن دین کی پہلی کتاب نہیں ہے, قرآن دین کی آخری کتاب ہے. یعنی جس دین کو اسلام کہا جاتا ہے اس کی ابتدا قرآن سے نہیں ہوئی, اس کی ابتدا آدم علیہ السلام سے ہو گئی. تمام پیغمبر یہی دین لے کر آئے. قرآن یہ کہتا ہے کہ یہودی مسیحی سب مسلمان ہیں, اور یہ خود فرقے بن گئے ہیں. جس طرح محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کے بعد فرقے بن گئے ہیں, ایسے ہی پہلے فرقے بن گئے ہیں. وہ اسی حیثیت سے ان کو خطاب بھی کرتا ہے, ان کو بھی اللہ کی کتابیں دی گئیں. تو یہ اللہ کی دعوت, اللہ کا پیغام, اللہ کا دین, یہ سب پیغمبروں کا دین ہے. لہذا تمام پیغمبروں کو جو ہدایت دی گئی, قرآن نے خود اس کی تاکید کر دی ہے کہ ہمیں بھی اس کی پیروی کرنی. وہ جو ہدایت تھی یا جو روایت تھی یا جو ٹریڈیشن چلی آ رہی تھی, وہ عرب میں حضرت ابراہیم کے ذریعے سے پہنچی, اور حضرت ابراہیم کی اولاد ہیں بنی اسماعیل, یعنی اسماعیل کے بیٹے ہیں, ان کے ہاں بھی وہ روایت موجود تھی. اس کو قرآن ملت ابراہیم کہتا ہے, ابراہیمی دین کی روایت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن نے اس روایت کو زندہ کیا, اگر اس میں کوئی خرابی تھی تو اس کی اصلاح کی, اور اگر کوئی اضافہ اس میں کرنا تھا تو کر کے اس کو آگے جاری کر دیا. یعنی پیغمبروں کی روایت کو آگے جاری کر دیا,
اس کو سنت کہتے ہیں، یہ انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے، اس کو محمد الرسول اللہ علیہ وسلم نے سینکشن دے کے آگے جاری کیا ہے. یعنی جو چیز مر گئی تھی اس کو زندہ کیا، جس میں اصلاح کی ضرورت تھی اس کی اصلاح کر دی، اور جس میں کوئی اضافہ کرنا تھا وہ اضافہ کر دیا، کر کے اس کو آگے جاری کر دیا. یہ سنت قرآن سے پہلے موجود ہے، یہ نماز اسی طرح موجود ہے، روزہ اسی طرح موجود ہے، حج اسی طرح موجود ہے، زکوٰۃ اسی طرح موجود ہے. یہ انبیاء علیہ السلام کا طریقہ ہے. یہی نماز حضرت مسیح پانچ وقت پڑھتے تھے، یہی نماز یہود پانچ وقت پڑھتے تھے، تمام انبیاء اسی طریقے سے نماز پڑھتے رہے ہیں، یہی روزے سب رکھتے تھے. قرآن میں روزے کی آیت ہی یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ ایمان والو یہ روزے میں نے تم پر اسی طرح فرض کیے ہیں، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے تم پہ پہلوں سے فرض کیے تھے. حج اسی طرح ہو رہا تھا حضور سے پہلے. تو یہ ساری سنت جو ہے یہ دین لازمی دین ہے، پیغمبروں کا دین ہے. تو اس وجہ سے اس کو مضبوط پکڑیے اور قرآن کو مضبوط پکڑیے. اور اس میں سے کوئی چیز حدیثوں میں بیان نہیں ہوئی، محض یہ ساری کی ساری مسلمانوں کے اجماع سے منتقل ہوئی ہے. یعنی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ وقت پڑھائی اور مسلمانوں نے روز پڑھتے ہوئے 20ویں صدی 21ویں صدی تک پہنچا دی ہے. ایسے ہی روزے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے اور رمضان کے اندر روزے رکھے جا رہے ہیں، حج ہر سال ہو رہا ہے، کبھی منقطع نہیں ہوا. تو جیسے قرآن منتقل ہوا ہے ایسے ہی یہ سنت منتقل ہوئی ہے، اس میں کبھی کوئی اختلاف نہیں ہوا، اس میں آج بھی کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ بالکل تمام اختلافات سے بالا ہے. میں نے اپنی کتاب میزان کے شروع میں اس کی فہرست مرتب کر دی ہے. یعنی یہ کوئی 27-28 چیزیں ہیں، یہ ساری سنت لازم ہے، یہ پیغمبروں کا دین ہے. قرآن اس پر عمل کرنے کی تاکید کرتا ہے، اپنے پیغمبر کو حکم دیتا ہے کہ اتبع ملت ابراہیم حنیفہ، یہ ابراہیمی دین ہے، اس کی آپ کو پیروی کرنی ہے. تو اس وجہ سے اس کو قرآن سے الگ نہ سمجھیے. اسی وجہ سے قرآن اس کی تفصیل نہیں کرتا، لوگ واقف ہیں اس سے. جب وہ کہتا ہے نماز کا اہتمام کرو تو وہ جانتے ہیں نماز کیا ہے، جب وہ کہتا ہے زکوٰۃ دو تو اس کے مخاطبین، اس کے ایڈریسز، وہ جانتے ہیں زکوٰۃ کیا ہے، جب وہ کہتا ہے حج کرو تو اس کے مخاطبین جانتے ہیں کہ حج کیا ہے. خود محمد الرسول اللہ علیہ وسلم نے نبی ہونے سے بہت پہلے حج کیا اور اسی طریقے سے کیا جیسے کہ ابراہیمی طریقہ ہے، جیسے ہم آپ کرتے ہیں. حضرت ابو ذر غفاری اپنے اسلام لانے کا واقعہ بیان کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میں نے ابھی حضور کا سنا بھی نہیں تھا اور میں نماز کا پابند ہو چکا ہوں. تو اس وجہ سے یہ سنت جو ہے یہ لازمی چیز ہے اور یہ قرآن مجید سے پہلے سے موجود ہے. قرآن نے اس کو پیروی کرنے کا ہم کو حکم دیا ہے. اور میں نے عرض کیا کہ یہ کسی حدیث پر مبنی نہیں ہے، یہ کسی روایت پر مبنی نہیں ہے، یہ اسی طرح منتقل ہوئی ہے جیسے قرآن منتقل ہوا ہے. جس طرح قرآن مسلمانوں نے اپنے اجماع سے منتقل کیا ہے، ایسے ہی یہ سنت منتقل ہوئی ہے اور یہ مسلمانوں کے اندر مشرق سے مغرب تک رائج ہے. تو اس کی پیروی لازم ہے. اب رہ گئی احادیث، تو یہ پہلے سمجھ لیجئے وہ چیز کیا ہے. یعنی رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سنت کو جاری کر دیا، قرآن مجید دے دیا، وہ مسلمانوں نے دین کی حیثیت سے اختیار کر لیا. سارا دین انہی دو چیزوں میں ہے، کوئی چیز اس سے نہ باہر ہے نہ باہر نکالی جا سکتی ہے، پورا دین حضور نے دے دیا. لیکن حضور اس دنیا میں اس دین کو دینے کے ساتھ، قرآن سنانے کے ساتھ، قرآن پہنچانے کے ساتھ اور بھی بہت سے کام کرتے رہے. آپ نے خطبے دیے، آپ نے لوگوں کو کوئی نصیحت کی، آپ کو بہت سے فیصلے کرنے پڑے، آپ نے کسی سوال کا جواب دیا، کسی آدمی نے دین کی کوئی بات آپ سے پوچھی، معافی، آپ نے اس کی وضاحت فرمائی، لوگوں نے آپ کو دیکھا، کم و بیش 23 سال تک دیکھا کہ آپ خود دین پر کیسے عمل کر رہے ہیں. تو جب آپ دنیا سے رخصت ہوئے تو جس طرح بڑی شخصیات کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں، حضور تو یعنی کہ نسبت خاک را بعالم پاک ہر بڑے سے بڑے تھے، تو آپ کو دیکھنے والوں نے، آپ کی باتیں سننے والوں نے بیان کرنا شروع کر دیا. یعنی یہ تاریخی ریکارڈ منتقل ہونا شروع ہو گیا. ایسے ہی ہوتا ہے، مثال کے طور پر علامہ اقبال ہمارے دور کی ایک بڑی شخصیت تھے، تو ان کے دوست فقیر سید وحید الدین نے
ان کے دنیا سے رخصت ہونے کے فوراً ہی بعد دو کتابیں لکھنی روزگار فقیر کے نام سے, جس میں اقبال کی باتیں ہیں, ان کی مجلسوں کی روداد ہے. تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے بھی لوگوں کو, اور لوگوں کو ظاہر ہے کہ اگر کوئی آدمی حضور کو دیکھ چکا ہے یا حضور کے ساتھ وقت گزار چکا ہے تو بڑی دلچسپی ہوتی تھی. جو باتیں لوگوں کو یاد تھیں وہ انہوں نے بیان کرنی شروع کر دی. اس میں لوگوں نے, صحابہ کرام نے دو رویے اختیار کیے. ایک رویہ حضرت ابو بکر عمر جیسے صحابہ نے اختیار کیا. ان کا رویہ یہ تھا کہ ہم یہ باتیں نہیں بیان کریں گے سوائے اس کے کہ کوئی بڑی ضرورت پڑ جائے, کیونکہ یہ بڑی ذمہ داری کا کام ہے, ایسا نہ ہو کہ کوئی غلط بات حضور کی طرف منسوب ہو جائے. بعض صحابہ نے یہ کہا کہ نہیں, یہ تو ہمارے پاس ایک بڑی امانت ہے, لوگوں کو بڑی دلچسپی ہے, محبت ہے, تو ہم بیان کریں گے. تو انہوں نے بڑی وسعت کے ساتھ جو باتیں سنی تھیں, دیکھی تھیں, وہ بیان کرنا شروع کر دی, جیسے کہ حضرت ابو ہریرہ ہیں. تو یہ ذخیرہ آہستہ آہستہ لوگوں میں پھیلتا چلا گیا. اس کے بعد یہ خیال ہوا لوگوں کو کہ اس ذخیرے میں کچھ پرابلم ہو رہا ہے, یعنی کچھ لوگ اپنی طرف سے گھڑ کے بھی کچھ باتیں بیان کر رہے ہیں, کچھ لوگ کسی چیز کو سیاق سباق سے ہٹا کے بیان کر دیتے ہیں. تو بڑے علماء پیدا ہوئے جن کو محدثین کہتے ہیں, اور انہوں نے ایک بڑا غیر معمولی کام کیا. انہوں نے یہ جتنی چیزیں پھیلی ہوئی تھیں ان کو اکٹھا کیا اور ان کو کتابوں میں مرتب کر دیا, اور ہر ایک نے مرتب کرتے وقت تحقیق کی, یعنی یہ دیکھنے کی کوشش کی کہ ظاہر ہے یہ ہسٹوریکل ریکارڈ تھا حضور کی زندگی کا, تو لوگوں نے اس کو پرکھا کہ کہیں کوئی غلط بات آپ کی طرف منسوب نہ ہو جائے. اس کے لیے کچھ اصول بنائے گئے پرکھنے کے لیے, اس ہسٹوریکل ریکارڈ کو مرتب کرنے والوں نے کچھ اصول بنائے. وہ اصول دو طرح کے تھے. ایک یہ اصول بنائے گئے کہ جو آدمی بھی یہ بیان کر رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ صورت یہ بن گئی تھی کہ دو تین لوگ درمیان میں آ گئے تھے, یعنی ایک آدمی یہ کہتا تھا میں نے فلاں سے سنا ہے, وہ یہ کہتا تھا میں نے فلاں سے سنا ہے. تو انہوں نے ان سب بیان کرنے والوں کے حالات زندگی مرتب کیے اور دیکھا کہ ان کا کردار کیا ہے. یہ تحقیق کرنے کی کوشش کی کہ ان کا حافظہ کیسا تھا, یعنی بڈھے ہو کر اختلاط ذہنی کا شکار تو نہیں ہو گئے, نہ سمجھ تو نہیں تھے. تو یہ تحقیق کر کے دیکھا کردار کیسا تھا, ان کا حافظہ کیسا تھا, فہم کیسا تھا, اور یہ کہ تاریخی طور پر ان لوگوں کی ملاقات بھی ہوئی ہے, ممکن ہے. یہ چیزیں انہوں نے بیان کرنے والوں میں دیکھی, اور جو کچھ بیان کیا جا رہا تھا اس کے لیے بھی ایک معیار بنایا کہ اس میں کوئی چیز قرآن کے خلاف تو نہیں ہے, اس میں کوئی چیز سنت کے خلاف تو نہیں ہے, اس میں کوئی چیز علم اور عقل کی مانی ہوئی باتوں کے خلاف تو نہیں ہے. تو ان دونوں چیزوں کو سامنے رکھ کر ہر آدمی نے اپنی تحقیق کے مطابق ایک کتاب مرتب کر دی. یہ کتابیں ہیں جن کو آپ بخاری مسلم کہتے ہیں, یعنی رسول اللہ کی زندگی کا تاریخی ریکارڈ جو لوگوں کی زبان سے پہنچا, اس کو تحقیق کر کے لوگوں نے مرتب کر دیا. اس کو حدیث کہا جاتا ہے. اس سے نہ دین میں کسی ایک تنکے کا اضافہ ہوتا ہے نہ کمی ہوتی. یہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے علم اور عمل کا ریکارڈ ہے, بڑی پاکیزہ چیز ہے. اس پر پہلے بھی تنقید اور تحقیق کی جاتی رہی ہے, یہ اس کے بعد میں بھی کی جاتی رہے گی, ہم بھی کر سکتے ہیں. تو اس کو تحقیق تنقید کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے, اور جو بات بہت مستند ہو, جس پہ اطمینان ہو, جس میں یہ جو معیار میں نے آپ کو بتایا ہے اس پر وہ پوری اترتی ہو, بس اسی کو حضور کی نسبت سے بیان کرنا چاہیے. پڑھیے کہ یہ حضور کی زندگی کا تاریخی ریکارڈ ہے, ہسٹوریکل ریکارڈ ہے. دین سارا کا سارا قرآن و سنت میں ہے, اور وہ بالکل محفوظ ہے, وہ کسی کی تحقیق کا محتاج نہیں ہے, وہ اس امت کو منتقل ہوگا. خواتین حضرات, ہمارے اس نشست کا تقریباً اختتام ہوا چاہتا ہے. ہم آخری سوال اب غمدی صاحب سے پوچھتے ہیں, لیکن پیشتر اس سے کہ ہم سوال یہ پوچھیں, یہ میں آپ کے سامنے وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری دو ویب سائٹس ایسی ہیں جس میں سے اکثر و بیشتر سوالات جو آپ کی طرف سے موصول ہوئے ہیں ان کے جوابات پہلے ہی سے وہاں موجود ہیں. ہمارے جو والنٹیئرز ہیں ان ویب سائٹس کا جو ایگزیکٹ یو آر ایل ہے وہ آپ تک پہنچا سکتے ہیں, لیکن www.al-mawrid.org ایک یہ ویب سائٹ ہے, اور دوسری www.javedahmadghamidi.com یہ دوسری ویب سائٹ ہے. ان دونوں سے آپ رجوع کر کے بہت سارے سوالات جو آج رہ گئے ہیں وہاں آپ ان کا جواب حاصل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان ویب سائٹس پہ ایک کوئری سروس بھی موجود ہے, یعنی آپ اپنے سوال براہ راست ای میل کر سکتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں آپ کو 24 سے 48 گھنٹے کے اندر اندر اس کا جواب بھی مل جائے گا. میں آخری سوال کر رہا ہوں. یہ کہتے ہیں جی کہ اس سوال کو کرتے ہوئے میں
مجھے شرم آ رہی ہے اور میں بہت جرت سے یہ سوال کر رہا ہوں. سوال یہ ہے کہ کیا ماسٹربیشن حرام ہے؟ جی نہیں, یہ حرام نہیں. یہ بہت اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ ہمارے دین میں جو چیز حرام کی گئی ہے وہ کسی غیر سے جنسی تعلق پیدا کرنا. یہ بات خود قرآن نے بھی واضح کر دی ہے اور اہل علم نے بھی اس کو ٹھیک سمجھا ہے. قرآن نے بہت واضح کر دی ہے. آپ چاہیں تو اس پر میرا ایک تفصیلی آرٹیکل ہے, وہ میری کتاب مقامات میں ہے. میرا خیال ہے اس کا انگریزی میں بھی ترجمہ ہو چکا ہے. اس میں میں نے ان تمام دلائل کو بھی بیان کر دیا, یہ بالکل حرام نہیں. خواتین حضرات, آپ کا بہت بہت شکریہ. Once again, thank you everyone for coming. I appreciate your help. Please take the brochure with you. Take a look at it. It has a lot of good references of websites and other information. And please contact us. Al-Mawrid US, inshallah, is here to stay. We want to listen as to what you have to say and respond.